अच्छा लाइन पर ले लिए उनको। हाँ लाइन पे हैं, कॉन्फ्रेंस करें। करिए। हाँ करिए करिए, हमारे भाई हैं। ठीक है, हम कर रहे हैं। हाँ हुआ है। हाँ बातें शुरू की जाए। हेलो अब बातें शुरू की जाए। हेलो ठीक है, बात करें। अस्सलाम वालेकुम। सलाम वालेकुम। जी भाईजान। हेलो हाँ। आवाज बहुत क्लियर है। अस्सलाम वालेकुम। सलाम वालेकुम। बताइए। खैरियत। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह उसके रसूल का करम है। बहुत आवाज आपकी धीमी आ रही है। मेरी आवाज तो सही आ रही है सर, बोलिए। आपकी आवाज बहुत स्लो आ रही है, बहुत हल्की। अब आ रही है आवाज? जी ठीक है। जी बताएं। जी तारीफ कराएं जरा अपना हजरत, आपका नाम क्या है? मेरा नाम है तनवीरुल इस्लाम। तहजीरुल इस्लाम। आपका मसलक क्या है? तनवीरुल इस्लाम है मेरा नाम। मसलक क्या है? मसलक मतलब देवबंदी लोग कहते हैं, आप नहीं मानते अपने आप को? नहीं मानता भी लोग नहीं, कहते हैं। क्या मानते हैं अपने आप को? देवबंदी मानता हूँ। अभी कह रहे हैं मानते नहीं, फिर कह रहे हैं मानते हैं। चलिए, मेरा नाम जमशेद अली कादरी है और मैं जमशेद अली कादरी मेरा नाम है और अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी हनफी बरेलवी हूँ। मसला के आला हजरत में। जी क्या करते हैं? जी मेरा और बहुत सारे काम है, खैर उसको छोड़ें। आप जरा मुझे बताएंगे आपका इश्काल क्या है? भाई का फोन आया था मेरे पास कि मिलादुन नबी मनाना शायद आपने बिदात बोला था। क्या आपने बिदात बोला था शायद। जी बिदात बोला था। तो ये जो बिदात आप कह रहे हैं, तो ये बिदात हसना है या बिदात सहिया है? अल्लाहु अकबर। आप क्या समझते हैं? आप देखिए, मैं आपको समझेंगे। पहले अपना मौकिफ मुझे बताइए कि आपका मौकिफ क्या है कि बिदात हसना है या बिदात सहिया है? मैं बिदात समझता हूँ। तो बिदात में दो कैटेगरी है ना, आप तो मुकल्लिद है ना, गैर मुकल्लिद तो नहीं है। जी तो हमारे उलमा ने, अहले सुन्नत वल जमात के उलमा ने, इमाम अबू हनीफा ने बिदात की कितनी कैटेगरी बताई है? कितनी बताई? अच्छा, बिदात हसना और बिदात सहिया नहीं मानते आप? बिदात हसना में क्या दाखिल है? ये मैं आपसे पूछूंगा ना, आपने बिदात का फतवा लगाया, मैंने थोड़ी लगाया जनाब मन। बिदात हसना में क्या दाखिल है और बिदात सहिया में क्या दाखिल है, आप मुझे बताएंगे। जब आपको बिदात हसना और बिदात सहिया नहीं मालूम है तो फिर फतवा कैसे दिया आपने? अज़्वे जवाज में फतवा देने के लिए, सुनिए, अज़्वे जवाज में आपको इतना तो शऊर होगा, अज़्वे जवाज में फतवा देने के लिए सबसे पहले इल्म का होना जरूरी है। तो बिना सनद याफ्ता के आप आलिम हैं? नहीं आलिम नहीं, तालिब इल्म। तो तालिबे इल्म है, तो आपने जो बिदात कहा है तो बिदात हसना है या बिदात सहिया है, ये क्या है? आप क्या मानते हैं, ये जानना चाहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो इसको जायज समझते हैं, उसकी दलील हम आपको देंगे। जी आप दलील दीजिए। वो हम देंगे। पहले आपने जो फतवा लगाया, मिसाल के तौर पे ये कि आप हमें अपने वालिद से तारुफ करा दे, तो नाम आप बताएंगे ना वालिद का या मैं बताऊंगा? जी आपने, हम तो आपके पास, सुनिए, हम तो आपके पास नहीं गए बात करने के लिए। आपने बिदात का फतवा लगाया है। मिसाल के तौर पे एक शख्स नमाज पढ़ रहा है, आप उसके पास आए, बोले ये नमाज पढ़ना बिदात है, तो हम आपसे पूछेंगे ना, भाई ये बिदात कैसे है, हमें बताइए। तो आपने जो मिलादुन नबी को बिदात कहा है, तो मिलादुन नबी बनाना बिदात हसना है या सहिया है, मैं वो पूछ रहा हूँ आपसे। मतलब बिदात है। अरे भाई, आप सीधा सीधा बोले ना, आपको बिदात हसना या सहिया की तारीफ नहीं मालूम, इतना फिर परेशान क्यों हो रहे हैं? परेशान नहीं हो रहा, आप तारीफ कर दीजिए, इसकी वजह नहीं मालूम। मैं तारीफ कर देता हूँ हदीस से। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब 20 रकात तरावी शुरू की थी, तो सहाबा को जब 20 रकात तरावी पढ़ाने का हुक्म दिया, तो आपने फरमाया है सहाबा देखो ये बिदात है, लेकिन कितनी अच्छी बिदात है।
ठीक है ना। तो आपको पता है ना कि एक बिदअत अच्छी होती है और एक बिदअत खराब होती जी है ना। तो आप इसको अच्छी बिदअत में लेते हैं या खराब बिदअत में लेते हैं? वो बिदात जो हम्म, सहाबा किराम की तरफ मंसूब हों ठीक है। वो सुन्नत है, वो क्या है? वो सुन्नत है। जो बिदअत सहाबा इकराम से सबूत हो। अलैकुम बिसुन्नती हाँ, व सुन्नतिल खुलफाए खुलफाए राशिदीन। राशिदीन, ठीक है। तो अगर जो काम सहाबा से साबित ना हो वो फिर गंदी बिदअत हुई ना। वो बिदात कहलाएगी। तो वो और बिदअत बिदात हसना में आएगी या सहिया में आएगी? बिदात है बस नाजायज है। सहिया अल्लाह। मैं इसे ताबीर नहीं में चलिए रखता हूँ, चलिए तो मतलब बिदात। अच्छा, तो एक बात मुझे बताइए, ये जो उसूल आपने बनाया है कि जो बिदात, जो काम सहाबा से साबित ना हो वो बिदात और वो गलत है, तो हाँ जी, ये उसूल मुक़ल्लिद में किस आलिम का है, किस इजमा का है? जरा मुझे वो पेश करें। इस आलिम का इज्मा का मतलब जी जी, अपने हनफी में किस आलिम का ये जो उसूल है जो आपने बयान किया, इमाम अबू हनीफा से लेकर के आज तक के जितने आलिम गुजरे अहले सुन्नत वल जमात में, चलिए मैं आपको सिंपल से बता देता हूँ किस ताबई का है, किस तबे ताबई का है ये अकीदा कि जो काम सहाबा ने नहीं किया अगर हम करेंगे तो बिदअत सहिया में आएगा, मतलब बिदअत खराब में आएगा। वो पेश करें जरा। मन अहदथ फी अमरिना हाज़ा हम्म मा लैसा मिन्हु फहुव रद्द। हम्म चले ये तर्जुमा हदीस करें इसका। तर्जुमा भी करना पड़ेगा। बिल्कुल, मैं आलिम नहीं हूं ना, मैंने पहले शुरू में कह दिया कि मैं अरबी जुबान नहीं जानता हूँ, मैं उर्दू में गुफ्तगू करता हूँ और तर्जुमे से बात करता हूँ। ऐसा नहीं कि अरबी जी नहीं जी पढ़ जी सकता हूँ। तर्जुमा करें आप। जी ठीक है मैं कर रहा हूँ। हदीस है मन अहदथ फी अमरिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु फहुव रद्द। ये बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, जी। जिसमें है कि जिसने हमारे दीन में, हमारे मामले यानी दीन में कोई नई चीज भरी तो वो मरदूद होगी। चलो वो मरदूद होगा, ये किसका कौल है? जी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है। हदीस चलिए ठीक बुखारी है। तो इस हदीस को किस मुहद्दिस ने इस तरीके से समझा है जैसे आपने समझा? एक का नाम बताएं। जी इस हदीस को जैसे आपने समझा कि भाई अब ये हदीस हमारे पास आ गई, सुनिए, अब ये हुजूर जी का कॉल आ गया हमारे पास कि जिसने दीन में कोई ऐसी काम इजाद किया या मिसाल के तौर पे नई चीज को गढ़ा तो उसने बिदात किया और वो बिदअत गलत में आ गया, है ना। जी तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने जमाने के बाद, कितने दौर के बाद हजरत उमर फारूक का दौर आया था? बताइए जब चलवा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत कितने दिन रही? 2 साल की। 2 साल। मुकम्मल दलील है आपके पास 2 साल की? जी चले चले, एक बात मैं पूछना चाहता एक हूँ मिनट आपसे। रुकिए जरा रुकिए। तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये 20 रिकात तरावी जो बात जमात की थी, जिसका हुक्म दिया था, जी और आपने जो ये कहा कि ये बिदअत है लेकिन अच्छी बिदअत है, क्या है? जी अच्छी। अच्छी बिदात है। तो ये दीन में बिदात ये दीन में ये हुजूर की दीन में नया काम शुरू हुआ या नहीं? वो इसलिए नया काम नहीं कहेंगे कि वसुन्नत अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन। ठीक है, तुम पर लाजिम है कि मेरी और मेरे हिदायत याफ्ता खुलफाए राशिदीन की सुन्नत पर अमल करो। बिल्कुल बिल्कुल इसी दुरुस्त एतबार आपने। से उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खुलफाए राशिदीन में से हैं। चले और ठीक है। खुलफाए तो फिर राशिदीन इस हदीस में अमल नहीं होगा ना अब? किस हदीस को अमल नहीं होगा? हुजूर ने जो ये कहा कि जिसने, यहाँ पे कैद लगाई है हुजूर ने, जी जिसने कोई दीन में नया काम इजाद किया जी उसने बिदात की, तो यहाँ पे आपने कैटेगरी नहीं बताई कि सहाबा करेंगे तो जायज हो जाएगा, ताबई करेंगे तो जायज हो जाएगा, जी जी है ना। तो अब यहाँ जी पे जो नया काम हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने शुरू किया, ठीक है, और जी आपने अपनी जुबान से फरमाया कि ये बिदात है। जी आपने ये नहीं कहा कि ये साहबा ये सही है, आपने कहा बिदात है लेकिन अच्छी बिदात है। अच्छी से मुराद क्या है कि इसमें एक साथ जो है जमात के साथ लोग नमाज पढ़ेंगे 20 रकात तरावी, अच्छा और जो ठीक इसमें है। दुआ होती है वो पढ़ना भी सही है। और उसके बाद जो है जब एक अच्छा साथ जब सब नमाज पढ़ेंगे तो अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में दुआ कबूल होगी, क्योंकि जहाँ पर पे जी 4 या 5 ईमान वाले होते हैं तो अल्लाह ताला उनकी दुआ को कबूल करता है।
اچھا ٹھیک. تو اب یہ یہاں پہ آپ نے اپنی زبان سے فرما دیا. اچھا اس کے بعد مجھے یہ بتائیں کہ دین میں نیا کام، جیسے مثال کے طور پہ امام بخاری نے بخاری لکھی، جی تو کسی صحابہ نے کتاب لکھی تھی؟ نہیں لکھے تھے. یہ تو امام بخاری نے دین میں نیا کام شروع کیا نا. جی حضور. ٹھیک ہے، امام مسلم نے بھی نیا کام شروع کیا. اچھا اب سنیے بدعت کیا ہوتی ہے. آپ کو بدعت کی تعریف شاید پتہ ہی نہیں پتا ہے. امام حضرت عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں بدعت وہ ہے جو حضور کی سنت سے جو چیز ٹکرائے، اچھا جو کام حضور کی سنت سے ٹکرائے اور جو کام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قول کے مطابق نہ ہو. ٹھیک ہے، تو سنت کے خلاف، سنت کے جو چیز ٹکرائے تو وہ کام بدعت ہے. جی تو مجھے بتائیں کیا میلاد النبی صلی اللہ تعالی وسلم جو آپ نے مجھے بتایا کہ یہ بدعت ہے، تو امام ترمذی، اچھا ترمذی شریف پڑھی ہے آپ نے؟ جی ترمذی شریف میں حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ ایک باب قائم کرتے ہیں جی جس کا نام رکھتے ہیں ھذا میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اچھا ٹھیک. اب اس باب میں آپ حضور کی پیدائش کے سارا ذکر کرتے ہیں. جی اس کے بعد آگے چلتے ہیں. امام حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب کے اندر باب قائم کرتے ہیں میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ جو میلاد کی انگلی اٹھائی جاتی ہے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، محدث کے عالموں کے ٹائم میں بھی اٹھائی جاتی تھی اور عالم اس کا جواب کتاب سے دیتے تھے. امام جلال الدین سیوطی، میں سب آپ کے حوالے دے دوں گا جتنے میں آپ کو بتا رہا ہوں. امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں نبی کا ذکر و اذکار کرنا اور اس کو منانا کوئی بدعت نہیں ہے. اچھا شاہ عبدالحق محدث رحمۃ اللہ علیہ اپنی فتوے میں لکھتے ہیں کہ میں میلاد النبی صلی اللہ تعالی وسلم کی پیدائش کے دن مکہ مکرمہ میں موجود تھا اور میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ وہاں بیٹھ کے اللہ کے رسول کا ذکر کر رہے ہیں تو میں ان میں شامل ہو گیا. اچانک آسمان سے رحمت نازل ہوئی اور یہ سب میں نے اپنی ماتھوں کی آنکھوں سے دیکھا اور تمام منظر پر نور ہو گیا. ٹھیک. تو اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ تو اجماع سے ثابت ہو رہا ہے پہلی چیز، اور آپ نے شاید اپنے گھر کی دیوبندیوں کی کتاب نہیں پڑھی ہے، وہ تو میں آپ کو بعد میں فتویٰ دوں گا. آپ نے بدعت کا جو فتویٰ لگایا ہے، تو اگر میلاد النبی میں آپ کے گھر کے بڑے بڑے علماء سے ثابت کر دوں، ٹھیک ہے، حضرت مہاجر مکی سے ثابت کر دوں، آپ کے اشرف علی تھانوی سے ثابت کر دوں، آپ کے انور شاہ کشمیری سے ثابت کر دوں، تو کیا آپ ان کو بدعتی کہیں گے؟ بولے. آپ کیا سمجھتے ہیں بدعت؟ میں نے آپ کو بدعت کی تعریف بتا دی، جو کام حضور کی سنت سے ٹکرائے. اور حضور نے اپنا میلاد خود منایا پیر کا روزہ رکھ کے. آپ سے سوال ہوا اے حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم، آپ پیر کا روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ صحابہ نے پوچھا، آپ نے فرمایا کہ اس دن میں پیدا ہوا تھا. اچھا صحابہ نے بھی پیر کا روزہ رکھنا شروع کیا، ٹھیک ہے، اور ہر ہفتے رکھنا شروع کیا. ٹھیک. تو اب یہ کام سنت سے کیسے ٹکرا رہا ہے ذرا مجھے بتائیں، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہہ سکتے تھے کہ بھائی اس دن میں پیدا ہوا، تمہیں کچھ لینا دینا نہیں ہے، اس دن کو نہ منانا. آپ نے فرمایا اس دن میں پیدا ہوا تھا اس لیے میں پیر کا روزہ رکھتا ہوں. اور میلاد النبی آپ کو پتا ہے اس کو یہ مولود سے پیدا ہوا، عربی میں اس کو مولود کہتے ہیں. اور شاید آپ نے اجماع کو پڑھا ہے یا نہیں پڑھا، میں نے تو آپ کو 6 لوگوں کا اجماع پیش کیا ہے. الحمدللہ میرے پاس اس کا مواد اتنا بھرا ہوا ہے، اگر میں آپ کو حوالے دینے لگوں تو شاید آپ اس پہ یقین کریں گے. اب دیکھیے بات آتی ہے کہ کیا میلاد منانا. اب میری بات سنیے، اب سن لیا میں. ہاں چلے بتائیں. آپ اس کو میلاد کو کیا سمجھتے ہیں؟ کیا بدعت اچھی ہے؟ بدعت سمجھتے ہیں؟ بدعت اچھی بدعت ہے بھائی. ہاں، اور ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، آپ بول لیں پھر آپ بولیں گے، مجھے بولنے کا موقع نہیں دے رہے. پوری بات کر لیں آپ. اچھی بدعت سمجھتے ہیں. جب ہمیں ہمارے عالموں نے
ہمارے اجماع نے، تابعی نے، تبع تابعی نے، صحابہ نے بتا دیا کہ بدعت اچھی بھی ہوتی ہے اور بدعت خراب بھی اجماع ہوتی ہے. اس کو کہتے ہیں، جی اجماع، اجماع کس کو کہتے ہیں؟ آپ اجماع اس بار کو، بار لفظ اجماع جی استعمال جی کر جی رہے ہیں. جی میں بتاتا ہوں. آپ کو پتا ہے شریعت 4 چیزوں پہ چلتی ہے: جی. قرآن، کتاب اللہ، ہوں. ہوں. حدیث، حضور کا ہوں. کلام. اور آپ کو پتا ہے کہ قرآن جو ہوتا ہے وہ وحی مطلوع ہوتا ہے، جی. اور حدیث جو ہے کیونکہ قرآن کہتا ہے میرا نبی یہ اپنی مت طرف کہیے سے کوئی مجھے بات. اللہ کے بندے، اللہ میرے مطلوب ہے، مطلوب مت سمجھائیے بھائی، ہاں ایسا ہاں نہیں ہے. چلے چلے، نہیں میں آپ تو آپ سمجھائیے کو نہیں مجھے، سمجھا اجماع رہا ہوں. بتائیے سنو کچھ سنو نا. سنو سنو، میں آپ کو نہیں سمجھا رہا ہوں، یہ ریکارڈنگ جو عوام سنے گی میں ان کو سمجھا رہا ہوں. اچھا آگے چلتے ہیں. چلو ریکارڈ کر رہے ہیں کیا آپ اس کو؟ بالکل ریکارڈ کر رہا ہوں. اجازت کس کی اجازت؟ میری؟ اللہ کے رسول حدیث صلی نہیں اللہ. پڑھے ہیں کیا؟ میری بات سنیے، میری ایک بات سنیے. اچھا حدیث پڑھائیے. المجالس بالامانہ حدیث پڑھے ہیں؟ ہاں پڑھائیے ذرا. المجالس بالامانہ، مجلس پڑھیے کی باتیں پڑھیے پڑھیے امانت نا. ہوتی ہیں. ہاں بول تو رہا ہوں، ہاں یہ میری اجازت کے بغیر آپ کا ریکارڈ چلیں کرنا ناجائز چلیں اور حرام ٹھیک، ہے. چلیں ٹھیک. آپ نے کہا کہ کیا آپ کام کی، کر رہے ہیں بھائی آپ؟ ارے سنیں نا بھائی، میری طرف سے اجازت، میری بات سنیے پہلے آپ. بس میری ابھی سے بات آپ کی سنیے. حالت خراب ہو گئی. حالت خراب ہو، میں تو کچھ بولا بھی نہیں، حالت کیوں خراب ہوگی؟ تو جب تھوڑا آپ کی سنیں بات تو سن رہا میری ہوں، بھی میری تو بات سنیں. تو نہیں. ابھی تو میں نے شروعات ہی کی ہے، ابھی تو میلاد النبی کی ٹاپک پہ آیا ہی نہیں میں. ٹھیک ہے بولیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جس نے کسی کی اجازت نہیں لی اور اس کی بات کو ریکارڈ کیا یا سنا یا غیروں کو سنایا مثال کے طور پہ، جی تو یہ ایمان جی. والوں کے لیے ہے. اچھا، اور ہم کافر ہاں لوگوں کے لیے نہیں؟ ہاں میں بتا رہا ہوں نا، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب منبر پہ خطبہ دیا اور آپ نے اچھا. کہا کہ میں یہاں سے اپنے عرش کو، کیا کہتے ہیں، یہاں سے اپنے حوض کو دیکھ رہا ہوں اور خدا کی قسم مجھے جی تمام جہانوں کی کنجیاں عطا کی گئی ہیں، تو اس جی. بات کو منافق نے سنا اور ہنسنے لگے. ایک اچھا. صحابی رسول نے اس بات کو سنا اور وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور فرمایا حضرت ایسے ایسے بات ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی بارگاہ میں آئے اور فرمایا یا رسول اللہ یہ تو منافق ہیں اور ایسے ایسے کلام کرتے ہیں آپ کی شان میں. جی تو آپ نے فرمایا عمر میں جی. جانتا ہوں. تو آپ نے فرمایا ان کو مسجد سے نکالتے کیوں نہیں؟ کہ اللہ کا ابھی حکم نہیں آیا. اچھا. اللہ کا حکم آتا وہی آتی ہے کہ آج اچھوں کو گندوں سے الگ کر دو. اچھا. اے نبی آج اچھوں کو گندوں سے الگ کر دو. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ اکرام نے 250 سے زائد منافقوں کو مسجد سے نکالا، جس میں عورتیں بھی شامل تھیں. جی. ٹھیک ہے، تو جس کے دل میں کینہ ہوتا ہے نا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے، اس کی بات کو ایمان والوں تک پہنچانا یہ سنت صحابہ ہے. اچھا. جی ہاں. اب یہ میں نے آپ کو ثابت کر دیا، اب آپ اس پہ آبجیکشن نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کے دل میں جو کینہ ہے آپ نے، اور اجماع، اب آپ نے پوچھا اجماع کیا ہے. اچھا. دیکھیے شریعت 4 چیزوں پہ ہے: ایک قرآن، اور بات حدیث، ہے، اجماع، قیاس. سنیے. میں یہ جانتا ہوں، مجھے صرف اجماع بتائیے، مجھے چاروں مت سکھائیے بھائی، ہوں ایک بتا دیجیے. اجماع بتائیے، آپ ہوں بتائیے اجماع. کیا چیز اجماع؟ جی. اجماع وہ چیز ہے کہ جس پر ایمان والے، مثال کے طور پہ جو بات قرآن اور حدیث میں ہے، مثال میں آپ کو دے دیتا ہوں. جیسے حدیث شریف ہے بخاری کی کہ جس نے ایک وقت کی نماز چھوڑی وہ کافر ہو گیا، پڑھی آپ نے؟ جی. ہاں. تو جی. اب اس حدیث کو اگر ہم ڈائریکٹ لیں گے تو کوئی ایمان والا بچے گا؟ نہیں دیکھیے. نہیں بچے گا. تو اس پہ محدث کا، عالموں کا اجماع ہوا کہ اس سے مراد یہ ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی قول یہی ہے اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا بھی قول یہی ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ جس نے ایک وقت کی نماز کو چھوڑا گویا اس نے کفر والا عمل کیا، کافروں والا. اس سے کافر نہیں ہوگا آدمی. تو اس پہ تمام عالموں کا، محدث کا اجماع ہوا، ایک بات پہ متفق ہوئے. جب ایک بات پہ متفق ہوئے تو اس اجماع کو ہمیں ماننا پڑے گا. اب ایک دوسری حدیث بیان کر دیتا ہوں، آپ لوگ اس کو بہت زور زور سے پڑھتے ہیں. اور ابھی حال فی الحال میں ثنا خان جو مفتی صاحب سے جن کا نکاح ہوا تھا، اس نے بھی اس حدیث کو ایک انسٹاگرام پہ ڈالا تھا کہ جب بندہ تہجد کے لیے اٹھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے جب دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ چوتھے آسمان پہ آ جاتا ہے. یہ آپ کے فضائل اعمال میں بھی یہ بات لکھی ہوئی ہے، یہ حدیث. اور اس کو آپ بیان کرتے ہیں کہ چوتھے آسمان پہ اللہ آ جاتا ہے. تو یہ آپ کا عقیدہ ہے کہ اللہ چوتھے آسمان پہ آ جاتا ہے؟
आपका अकीदा है? आपका क्या अकीदा है? मैं आपसे पहले पूछ रहा हूँ ना। हदीस का जाहिरी लफ्ज मालूम है, कैफियत मालूम नहीं। हाँ, तो जैसे जाहिरी वक्त इसका हदीस का अल्फाज है कि भाई अल्लाह चौथे आसमान पे। जाहिरी अल्फाज का हमारा ईमान और कैफियत क्या है, अल्लाह की इसका मफहूम क्या है, अल्लाह ने इससे मतलब क्या है, तो ऐसा बोलना। अच्छा चलिए, चले चले मेरी बात का जवाब दें कि अल्लाह चौथे आसमान पर आ जाता है जब बंदा तहज्जुद में उठता है, अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाता है। तो इस पे आपका कितना ईमान है कि अल्लाह सचमुच चौथे आसमान पे आता है? कह तो रहा हूँ कि हदीस का माना मालूम हमको, चौथे आसमान पर आता है, किस तरह आता है, क्या कैफियत है। अच्छा चले मान लें, नहीं मालूम। अच्छा चले मान लें कि आपके आलिम जो ये बयान करते हैं कि अल्लाह चौथे आसमान पर आ जाता है, तो तुम उठ करके अल्लाह की बारगाह में दुआ किया करो। ये आपके आलिम ने आपको बताया, बहुत सारी तकरीर मौजूद है, इस पे आपके मेरे मुफ्ती गालिब साहब से भी बात हो चुकी है। तो उन्होंने ये हदीस मुझे पेश की थी भाई कि चौथे आसमान पे अल्लाह ताला आ जाता है, ठीक है। तो मेरा अब सवाल उनसे ये बनता है, आपसे बनता है कि अगर इस हदीस को हम ये ले लेंगे कि जब बंदा तहज्जुद की रात को उठता है, तहज्जुद में उठता है और अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाता है, तो अल्लाह चौथे आसमान पर अगर आ जाता है तो फिर तो अल्लाह चौथे आसमान से वापस जाएगा ही नहीं। दलील दूं? जी दलील दूं क्यों नहीं जाएगा? इसलिए कभी आसमान की बात कहाँ से आ गई? एक मिनट, नहीं मैं आपने अभी इजमा पूछा वो बता रहा हूँ मैं, इसलिए हाँ बिल्कुल बिल्कुल बता रहा हूँ। हाँ, इसलिए नहीं जाता है चौथे आसमान से क्योंकि हिंदुस्तान में जब दिन होता है ना तो अमेरिका में रात होती है। अच्छा। हाँ, तो दीगर मुल्कों में जब दिन होता है तो कहीं पे रात होती है, कहीं पे दिन होता है, ना कभी बराबर दिन होता है कहीं और ना कभी बराबर रात होती है। तो अगर हिंदुस्तान में बंदा तहज्जुद में उठ रहा है तो अल्लाह चौथे आसमान में है, तो अमेरिका में जब रात हो रही है तो फिर चौथे आसमान में, तो फिर चौथे आसमान से गया कहाँ? तो अकीदा खराब हुआ या नहीं हुआ? हुआ ना अकीदा खराब। इसीलिए मुहद्दिस का ये कहना है कि इस हदीस पर अमल इसलिए नहीं होगा क्योंकि ये अल्फाज मुतशाबिहात है। जी वही तो मैं कह रहा था। हाँ, और मुतशाबिहात से अकीदा बनाना हराम है। तो जनाब मन ये है इजमा, इसको कहते हैं इजमा। तो जिस आलिमों का, मुहद्दिस का और इल्म वालों का कि अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, तो मिन अम्र से जो मुराद है वो मुहद्दिस और आलिमों का मुराद लिया जाता है, वक्त का हाकिम का मुराद लिया जाता है, जो उस वक्त का दीन का हाकिम हो। तो अगर उनका इजमा हो जाए किसी चीज पर तो उसको मानना हमारे लिए जरूरी है। इसीलिए कहा गया दीन चार चीजों पे है, कुरान, हदीस, इजमा और कयास। और कयास हमारा नहीं, जिसके बारे में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि एक गिरोह हमेशा हक पर रहेगा, असहाबुल हदीस, जिसको लोग परेशान करेंगे, तलखी करेंगे लेकिन उनका कुछ ना बिगाड़ पाएंगे। इमाम तिरमिजी इसका मुकदमा लिखते हैं और फरमाते हैं असहाबुल हदीस से मुराद वो है मुहद्दिस का गिरोह जिनको 4 लाख 5 लाख हदीसें सनद और मतन के याद होती है, ठीक है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह अपने बेटे हम्माद से कहते हैं कि बेटा मुझे 5 लाख हदीसें याद है सनद और मतन के। तो जनाब मन इजमा से आप इजमा पढ़िए, और मैंने आपको तिरमिजी शरीफ का जो बाब बताया ना, मिलादुन नबी, हाजा मिलादुन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, और आप अपने घर की किताब मलफूजात को पढ़िए, हकीमुल उम्मत। और एक किताब और है, जहन में मेरी नहीं आ रही, स्कैन में आपको दे दूंगा, उसमें आपके अशरफ अली थानवी से सवाल हुआ कि क्या कॉलेज के अंदर मिलादुन नबी, जश्न मिलादुन नबी मनाना जायज है? तो कहाँ जायज है, ठीक है। हाँ, और आपके हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की की किताब को पढ़िए, उन्होंने तो पूरी किताब लिखी है मिलादुन नबी पे जनाब, ठीक है। हाँ, तो चले, बेहतर है, हो सकता है आप समझ जाएं, अल्लाह ताला आपको हिदायत दे, ठीक है। और कोई गुफ्तगू करनी है आपको किसी टॉपिक पे तो मुझे कॉल कर लीजिएगा। बात पूरी मैं तो आपको सुन रहा था, अब तक मुझे तो कुछ आप सुनाइए, चलो मैं खामोश हूं, आप सुनाइए। ये फोन क्यों रखने लगे आप? अभी तो आपकी बात हो रही थी। चले चले सुनाए। बस मैं कुछ ना बोलूं, मतलब आपको फोन करोगे मुझे क्या बात? मैं तो पूरी इजाजत आपको दे रहा हूँ, बोले आप। जी, मैं कह रहा हूँ कि साहबे किराम नमूना है उम्मत के लिए, मतलब नमूना है वो, माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन सफौती है जी।
حق اور باطل کی کسوٹی میں اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ میری امت کی 70 فرقوں میں تقسیم ہوگی اور ایک فرقہ جنتی ہوگا، باقی سب جہنمی ہوگا. ٹھیک. ٹھیک ہے. صحابہ کرام نے پوچھا کہ وہ کون سا فرقہ ہوگا، تو اللہ کے نبی اچھا صحابہ کرام نے پھر ایک منٹ صحابہ کرام نے فرقہ نہیں جماعت پوچھی ہے. کیا پوچھا؟ جماعت. جی وہ جماعت. ٹھیک. فرقہ جماعت میں کیا فرق ہے؟ فرق ہے. بتائیے. میں بتاؤں گا، پہلے آپ اپنی بات پوری کریں. ٹھیک ہے. تو اللہ کے نبی نے کہا مان علی بات ثابت. ٹھیک. میں جس پر میں اور میرے صحابہ ہوں گے، یعنی جس پر میں اور میرے صحابہ چلیں گے وہ کسوٹی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد قرآن کی آیت بھی ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا. بس اگر یہود و نصارہ ایمان لے کر آ جائیں بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، اس کے مثل جس طرح تم ایمان لے، یعنی صحابہ کرام سے مخالفت کرتے ہوئے قرآن کہتا ہے جس طرح صحابہ تم ایمان لے کر آئے اس طرح اگر یہود و نصارہ ایمان لے کر آ گئے فَقَدِ اهْتَدَوْا، تو وہ ہدایت یافتہ ہوں گے. ٹھیک ہے. معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ کرام کا ایمان معیار ہے حق و باطل کا. ٹھیک ہے. اور میں انا علیہ وآصحابی، جس پر میں اور میرے صحابہ ہوں گے وہ جو جماعت ہوگی وہ ناری وہ کیا ہوگی؟ جنتی جماعت ہوگی. ٹھیک ہے. پانے والی ہوگی، ٹھیک ناری ہے. جماعت ہوگی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد خیر القرون میں یہ چیز نہیں تھا. صحابہ کرام نے کبھی صحابہ کرام سے بات نہیں مروی ہے کہ آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کبھی میلاد منائی ہو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ آپ کا دعویٰ ہے نا؟ جی دعویٰ میرا ہے. ٹھیک ہے. ہو گیا آپ کا. اس لیے اب ہو کہاں گئے. اچھا پڑھیں. جو چیز اللہ کے نبی نے نہیں کیا اور جو چیز صحابہ کرام نے نہیں کیا، جو چیز تابعین اور تبع تابعین نے نہیں کیا، اس کو بدعت کیوں نہیں کیا؟ میں مثال میں دیتا ہوں. مثلا جیسے ایک واقعہ ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک مرتبہ یہ حدیث کے نزدیک ہے. ٹھیک ہے. جس میں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک شاگرد تھے حضرت نافع رحمۃ اللہ علیہ، کہتے ہیں کہ ایک شخص نے ابن عمر کے پہلو میں چھینک ماری. ٹھیک ہے. اور کہا الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ. حضرت ابن عمر نے جملہ سنا تو فرمایا کہ انا اقول الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ. یہ مبارک کلمات تو میں بھی کہتا ہوں، یہ کلمات خوبصورت بھی ہیں، دل پذیر بھی ہیں، آنکھوں کے ٹھنڈک بھی ہیں اور دل کا سرور بھی. لیکن لیس ہکذا علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جس موقع پر تم نے کلمات ادا کیے اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمات نہیں سکھائے. چلیے اب سنیے الحمدللہ، ہر حال میں ہم کو الحمدللہ کہنا ہے. چلے ٹھیک ہے. تو اب یہاں سے جو آپ نے حدیث کے الفاظ پڑھے نا، سنیے نا کہ اس موقع پر اب یہ جو آیا ہے اس موقع پر، تو اس کی شرح آپ نے پڑھی ہے کہ اس موقع سے مراد کون سا موقع تھا؟ وہ ٹھیک کے وقت کا بتا کر رہا ہوں. ہاں ٹھیک کہ وہ موقع نہیں تھا، موقع کچھ اور تھا. میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. جیسے آپ احرام باندھتے ہیں نا، احرام، تو جب آپ نے احرام باندھ لیا، آپ کو پتا ہے آپ کو سواری پہ بیٹھنا منع ہے. جی. آپ کو کوئی سواری پہ نہیں بیٹھنا، سفر نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے. جب آپ نے حج کا ارادہ کر لیا، احرام باندھ لیا، تو مکے میں جب آپ پہنچے تو وہاں پہ آپ کو کوئی سواری پہ نہیں بیٹھنا ہے. تو اس پہ ایک حدیث بھی ہے بخاری کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کچھ لوگوں نے خچر کو پیش کیا تو آپ نے منع فرما دیا ان کا وہ تحفہ لینے کے لیے. تو اس کے بعد جب انہوں نے اپنے چہرے کو بگاڑا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو سمجھایا، وہ تحفہ لیا اور کہا کہ میں اس ٹائم احرام کی حالت میں اس لیے تحفہ نہیں لے سکتا. تو وہ آپ کو سواری کے لیے دیا گیا تھا، وہ موقع سواری کا تھا اور احرام کی حالت میں تھے. اب جیسے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ سے تو ساری باتیں گڑبڑ ہو جائے گی اگر آپ یہ عقیدہ بنائیں گے. یہ جو موقع آپ بتا رہے ہیں نا، اس موقع پر ہاں اس موقع پر، اس موقع کو پڑھیں آپ، اس کی شرح پڑھیں، پھر فیصلہ کریں. چلیں آپ بات اپنی پوری کریں، پھر میں جواب دیتا ہوں. ٹھیک ہے. اور ایک مرتبہ ہے کہ عبداللہ ابن عمر کا کہ آخری زمانے کا واقعہ ہے. ٹھیک ہے. آخری زمانے کا واقعہ ہے. وہ نابینا جب ہو گئے تھے تو جاتے ہیں مسجد، اذان ہو جاتی ہے، وہ مسجد جاتے ہیں. تو جو مسجد جاتے ہیں تو ایک آدمی کیا کہتا ہے کہ الصلاۃ الصلاۃ کی آواز لگاتا ہے.
ٹھیک ہے, نماز کے لیے مطلب. تو عبداللہ ابن عمر کیا کہتے ہیں, تو عبداللہ ابن عمر ناراض سے ہوتا ہے اور کہتے ہیں کہ اخرج بنا فإن هذه بدعہ, یعنی کو اس مسجد سے نکالو کیونکہ یہ بدعت ہے, یعنی یہ نماز کے وقت جو الصلاۃ بول دیا. بھائی وہ اچھا کام کر رہا تھا ظاہراً, اگر دیکھا جائے کہ اذان کے بعد لوگوں کو نماز کے لیے بلا رہا ہے, الصلاۃ پکار رہا ہے, تصویر کر رہا ہے, تو لوگوں کو نماز کے لیے بلا رہا ہے, تو بہت اچھا کام ہے. لیکن جو وقت ہے وہ وقت صحیح نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس لیے عبداللہ ابن عمر نے کہا اخرج بنا فإن هذه بدعہ, کہ ہم کو اس مسجد سے نکالو کہ طریقہ بدعت ہے. اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک. اب ذرا یہ بھی بتا دیں کہ ایک منٹ, ذرا یہ بھی بتا دیں کہ وہ آواز لگانے والے صحابی تھے جو الصلاۃ کا نعرہ لگا رہے تھے, تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا کہ مجھے اس مسجد سے نکالو, تو کیا وہ صحابی تھے نعرہ لگانے والے؟ یہ ایک شخص لکھا ہوا ہے حدیث میں. ہاں, وہ شخص سے مراد کون ہے؟ ایک منٹ, وہ شخص سے مراد کون ہے؟ چلیں ایک منٹ, مسجد کے اندر کون جاتا ہے؟ مسجد کے اندر کون نماز پڑھنے والے جائیں گے. ہاں, تو حضرت عبداللہ ابن عمر کے زمانے میں تو ظاہر سی بات ہے کہ جب مسجد میں جا رہے ہیں تو صحابی جائیں گے. جب اللہ کے نبی کی وفات سے پہلے عبداللہ ابن عمر کی عمر کتنی تھی؟ اچھا ایک منٹ, آپ مجھے بتائیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر ہیں کون؟ حضرت عبداللہ ابن عمر وہ ہیں جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. اچھا ٹھیک ہے, ایک منٹ, ٹھیک ہے, ایک منٹ, ہاں ایک منٹ. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مسجد گئے نماز پڑھنے کے لیے, تو کیا وہ پنڈتوں کی مسجد میں گھس گئے تھے؟ پنڈتوں نے بنوائی تھی مسجد؟ میں تو نہیں کہا, تو میری بات سنیے. اس میں لکھا ہے کہ زندگی کے آخری حصے میں نابینا ہو گئے تھے. ہاں ٹھیک ہے. اللہ کے نبی کے زمانے میں یہ صغار صحابہ میں مانے جاتے ہیں, چھوٹے, ان کی عمر چھوٹی تھی. یہ اپنے زندگی کے آخری عمر میں جا رہے ہیں جب بہت کم صحابہ بچے ہوئے تھے, اور وہاں پر تابعین وغیرہ تھے, بعد کے زمانے کے لوگ تھے. جناب نے کہا صلاۃ, تو آپ نے منع کیا, اس کا نکالو مسجد سے, یہ بدعت ہے. چلو میں آپ کا ایگزامپل دیتا ہوں. اب میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں. جیسے جواب دیجیے. ہاں دے رہا ہوں میں. جیسے آپ نے کہا کہ وہ نابینا, وہ تو صحیح میں نابینا آخری وقت میں نابینا جو ہو گئے تھے, تو آپ جب اس مسجد میں گئے تو آپ نے اس بدعت کو دیکھا, سنا, جی, تو آپ وہاں سے نکل گئے. تو کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں کسی صحابی نے الصلاۃ کا نعرہ لگایا تھا؟ نہیں لگایا تھا. جی, تو ہے نا, سنتے رہیے گا. اب جیسے مثال کے طور پہ میں نابینا ہو گیا, اب میں نے کسی غیر مسلم سے پوچھا بھائی یہاں کوئی مسجد ہے؟ تو اس نے بولا کہ ہاں مسجد ہے, چلیے میں پہنچا دیتا ہوں. اس نے مجھے شیعہ کی مسجد میں پہنچا دیا. ٹھیک ہے. اب شیعہ جب اذان دے رہا ہے تو وہ کہتا ہے, پہلی بات تو الصلاۃ خیر من النوم نہیں پڑھتا وہ, اور اذان میں حضرت علی کا نام لیتا ہے. تو میں وہاں سے نکلا, میں نے بولا لا حول ولا قوت, یہ تو میں کہاں شیعہ کی مسجد میں آ گیا, یہ تو کافر ہے, منافق ہے. میں مسجد سے نکل گیا. ٹھیک ہے. تو کیا جس مسجد سے میں نکلا وہ شخص نعرہ لگانے والا, آپ اس کو ایمان والے میں کہاں شمار کر رہے ہیں؟ میں نے آپ سے کہا کہ جو چیز سنت سے ٹکرائے وہ بدعت ہے. مثال کے طور پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا میلاد خود منایا پیر کا روزہ رکھ کے, صحابہ نے بھی کیا. ٹھیک ہے, پیر کا روزہ رکھا, حضور کے خوشی میں شریک ہوئے. ہاں, تو پھر آپ نے یہ بات سنیے, آپ نے حضرت عبداللہ ابن عمر کی بات سے یہ تحقیق کیسے کر لی بھائی کہ وہ نعرہ لگانے والا مسلمان تھا, ایمان والا تھا؟ یہاں تو میں نے آپ کی اس کی بات کو رد کر دیا کہ آج میں نابینا ہو جاؤں, شیعہ کی مسجد میں گھس جاؤں, اور میں نے دیکھوں کہ وہ اذان میں علی کا نام لے رہے ہیں, حضرت علی کا. تو حضرت علی کو تو ہم دل جان سے مانتے ہیں, لیکن اذان کے ٹائم میں نام لینا یہ درست نہیں ہے. الصلاۃ خیر من النوم کی تلخی کرنا. سنو, میری بات سنیے. آپ اس کو مسلمان نہیں مانتے, اس شخص کو کیا مانتے ہیں؟ کس کو؟ اس شخص کو آپ کیا مانتے ہیں؟ شیعہ کو. ارے اللہ کے بندے, اس شخص کو جس نے ہاں, تو جب حضرت, ہاں, تو آپ نے الفاظ نہیں پڑھے آگے جو فرمایا حضرت عبداللہ ابن عمر نے؟ کیا فرمایا کہ مجھے اس مسجد سے نکالو. بالکل, اور یہی چیز, ہاں, وہ بدعتی الفاظ ہیں. لیکن ہم جو شیعہ کی مسجد میں گئے تو ہم بھی نابینا اگر ہیں تو ہم بھی یہ کہیں گے بھائی مجھے اس مسجد سے نکالو, یہ بدعت ہے, یہ ہمارے کسی صحابی نے نہیں کیا اذان میں, ہمیں باہر نکالو. تو اس سے کہاں ملاد جوڑ رہے ہیں آپ؟ ملاد نہیں جوڑ رہا ہوں.
क्या जोड़ रहे हैं आप? जोड़ ये रहा हूँ कि तो एक काफिर की बात को दलील बना, सुनो सुनो, एक काफिर की बात को, मुनाफिक की बात को दलील पकड़ रहे हैं। कौन मुनाफिक है? मुनाफिक जिसने ये लगाया सलात अस्सलात, हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर ने जिसके बारे में बोला ये बिदअत है। दलील नहीं बना रहा हूँ। तो क्या बना रहे हैं आप? क्या बना रहे हैं? अब्दुल्लाह इब्न उमर के कौल को दलील बना रहा हूँ कि इस्लाम अल्लाह के नबी ने न किया हाँ, और खुलाफाए राशिदीन सहाबाए किराम ने न किया हो। तो जब मैंने शुरू में आपको, हाँ, जो मैंने आपको शुरू में बताया कि जो काम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ना किया, सहाबा ने ना किया, मैं तो सबूत दे रहा हूँ ना आपको। हाँ, तो अब मुझे आप मिलाद का सबूत, मैं मुनकिर हूँ। मिलाद का सबूत तो मैंने मिलाद का सबूत आपको इजमा से दिया, नहीं दिया? मुझे मिलाद का सबूत पहले अल्लाह के नबी से दीजिए। हाँ, तो मतलब तिरमिजी शरीफ, इमाम तिरमिजी शरीफ ने जो बाब कायम किया उसको नहीं मानते? हाँ हाँ, मुझे इसका जवाब देने में भूल गया। नहीं मानते। मिलाद का माना होता है हुजूर का जिक्र और इज़कार करना, खुशी मनाना। जी ठीक है। बाप क्या बात है? हाजा मिलादुन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जिक्र है। ठीक है जी जी है, ठीक है। तो इसको कौन बिदअत कहता है? चलो, तो हम क्या करते हैं मिलाद में? मैं कहना चाहता हूं, अरे हम मिलाद में क्या रामायण पढ़ते हैं, गीता पढ़ते हैं, बाइबल पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं? आप क्या करते हैं उससे मेरी बात सुनिए। नहीं, तो आपने बोला ना कि ये जिक्र है, तो आपने अपनी जुबान से कह दिया कि ये जिक्र है, तो जिक्र करना तो जायज है। तो हम क्या करते हैं मिलाद में, वो बताएं पहले आप। मैं बता रहा हूँ क्या करते हैं। क्या करते हैं? एक और हदीस सुना रहा हूँ। हदीस बाद में सुनाना, पहले नहीं, आप यहाँ पे जो आपने जुमले से वापस नहीं जाना। आपने कहा कि वहाँ पे जो मिलाद का बाब बांधा है तो उसमें हुजूर का जिक्र और इज़कार है, हुजूर की पैदाइश का जिक्र है, हुजूर के बारे में सारे जिक्र मौजूद है। तो हम क्या करते हैं मिलाद में? एक मखसूस वक्त में। अच्छा, ठीक है। वक्त में मुतय्यन कर। तो आप अब तो इसमें बहुत बुरा फंस जाओगे फिर आप। मैं बोल रहा हूँ मखसूस वक्त अगर आपने जुमला निकाला, सुनो, अगर आपने मखसूस वक्त को यूज किया ना, मखसूस वक्त को यूज किया, तो आप तो बहुत बुरा फंस जाएंगे। अच्छा, हाँ, जब हजरत इमाम तिरमिजी रहमतुल्लाह अलैह ने ये बाब कायम किया तो वो कौन सा वक्त था? कौन सा वक्त था वो? आम वक्त था, कोई वक्त मुतय्यन करके लोगों को दावत नहीं दी। अच्छा ठीक है, हजरत शाह अब्दुल हक मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह ने जब मिलादुन नबी के बारे में जिक्र किया तो मखसूस वक्त था या नहीं? आपने क्या फरमाया? जुमला क्या है कि मैं मिलादुन नबी के वक्त मक्का मुकर्रमा में मौजूद था, दिन मिलादुन नबी के दिन। और मैंने देखा कि कुछ लोग हुजूर का जिक्र और इज़कार कर रहे हैं, मैं भी उनमें शरीक हो गया। और अचानक आसमान से नूरानी बारिश शुरू हो गई, नूर का नुज़ूल हुआ, और ये सब मैं अपनी माथों की आंखों से देख रहा था। अच्छा, तो आप मुझे बताइए मखसूस वक्त है या कह रहे? अब तो बहुत बुरा फंस जाएंगे आप। मुझे अब एक चीज, हाँ, तो एक चीज मुझे बता दीजिए कि साल में एक बार जो इज्तिमा होता है भोपाल में देवबंदी का, 7 दिन 6 दिन 5 दिन का, उसमें क्या करते हैं आप लोग? पता नहीं क्या करते, मेरे को ध्यान है इसमें। बहुत बुरा फंस जाएंगे जनाब, मैं तो बहुत बुरा फंसा दूंगा आपको इसमें। मखसूस वक्त जो आप यूज कर रहे हैं ना, तो फंस जाएंगे आप, इसको यूज ना करें। मेरी बात यार सीधा सीधा बोलो ना यार, सुनो, सीधा सीधा बताओ। जब कुरान की आयत में, अब मैं आपको बताता हूँ इस पे इजमा कैसे हुआ। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ऐ नबी, हमने नहीं भेजा मगर तुम्हें तमाम जहानों पे रहमत बनाकर भेजा है। और अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है कि तुम अल्लाह की रहमत का खूब जोर जोर से जिक्र करो। अच्छा, ठीक है, तो इसमें कोई वक्त मुतय्यन किया अल्लाह ने? नहीं। और सबसे बड़ी रहमत क्या है? अब सुनिए अल्हम्दुलिल्लाह, सुन्नी के यहाँ कोई पैदा हुआ तो भी मिलाद, कोई दुनिया से गया तो भी मिलाद, चलते फिरते मिलाद, उठते बैठते मिलाद, हर चीज में मिलाद। तो अल्लाह की रहमत का चर्चा करना तो कुरान से साबित हो गया। आप चलते हैं, अब आपको दुरूद पढ़ना सुना देते हैं कि दुरूद पढ़ना, अज़कार करना, ये भी कुरान में मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी। अब इसका भी कोई दिन मखसूस नहीं किया अल्लाह ने, कोई वक्त मुतय्यन नहीं किया, हर वक्त है ना। तो हम हर वक्त पढ़ते हैं। हाँ, तो हम भी तो हर वक्त पढ़ते हैं ना, हम भी तो हर वक्त पढ़ते हैं, आपसे ज्यादा तो हम पढ़ते हैं। सुनिए, आपने तो परंपरा बना लिया है ना। परंपरा तो आपने भी बनाया ना।
बिदात कहने का, बिदात का सबूत तो दे नहीं पाते हैं आप लोग तो। अच्छा एक बात बताएं, अच्छा एक बात, अच्छा एक बात बताएं, सुने कुरान हदीस में, कुरान हदीस में 40 दिन, 3 दिन, 6 दिन, 1 साल की जमात का कोई सबूत नहीं है। आप करें तो दुरुस्त है, और आपसे पूछे ना तो भाई ये क्यों करते हो, तो इलियास कंधालवी लिखता है अपनी किताब में क्या, कि ये मैंने इजाद किया है, ये जमात मैंने इजाद की है, इससे आवाम का फायदा है। ठीक है, इससे आवाम का फायदा है, ये मैंने इजाद किया है। तो इलियास कांधलवी ने इजाद किया, तो इलियास कांधलवी क्या आपके लिए सहाबा है, नबी है, कौन है? नहीं, कुछ नहीं है ना। तो अब ये आपसे पूछे तो आप कहते हैं कि भाई हम इसको मुस्तहब समझ के करते हैं। अच्छा, तो हमारा भी तो जनाबे मन वही कहना है कि हम भी इसको मुस्तहब समझ के करते हैं कि अगर कोई करे, सुनो जो नहीं करता उस पर हम कोई फतवा नहीं देते, लेकिन जो मना करता है उसको हम पकड़ते हैं। नहीं, जो नहीं करता उसको गुस्ताख रसूल का सर्टिफिकेट क्यों देते हैं? किसने बोला? किसने बोला? बात है भाई। नहीं किसने बोला, नाम बताएं। ये तो यही बात है भाई, क्या बताऊं मैं, सब कैसे है। एक मिनट रुके। आवाम की जुमले को, गैर आलिम के जुमले को आप हमारे आलिम की जुबान में ना डालें, ठीक। हमारा फतवा है, आला हजरत का वाज़े फतवा है, उलमाए दीन का वाज़े फतवा है कि मिलादुन नबी मुस्तहब अमल है। अगर किसने किया तो सवाब, नहीं किया तो उस पर कोई कुफ्र का या शिर्क का फतवा नहीं लगेगा, ठीक है। लेकिन अगर किसी ने मना किया, सुनिए, किसी ने मना किया, किसी ने कहा कि भाई ये मनाना बिदात है या गलत है, तो कुरान कहता है हाथ बुरहानुकुम इन कुंतुम सादिकीन, कि अगर तुम दीन में सच्चे तो लाओ दलील पेश करो। क्या पढ़े हैं? दीन में अगर आप सच्चे हैं तो सबूत पेश करें। ठीक है, तो हाँ, तो वही मैं आपसे पूछ रहा हूँ, क्या साबित करना चाहते हैं? इससे ये साबित, अल्लाह ताला बता रहा है कि अगर कोई तुम पे किसी चीज का फतवा लगाए या कोई चीज तुम्हारे सामने पेश करे तो उससे दलील मांगो। अच्छा, ठीक है, तो आप मिलादुन-नबी पेश कर रहे हैं, आप दलील दीजिए मुझे। मैंने आपको इजमा से दे दिया, ना। मेरी बात सुनिए, अगर ये आप साफ इनकार करते, मैं इजमा को नहीं मानता, पहले इनकार करें आप। इजमा है कहाँ पहले का? अरे जनाबे मन, अभी इतनी देर से मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूँ भाई, मेरी बात सुनिए। अल्लाह अकबर। इजमा कहते किसको है? मैंने अभी आपको इजमा की, अभी मैंने आपको, एक मिनट, मैंने आपको इजमा से मुराद बता दिया, आपको 4 हदीसों का हवाला भी दिया कि इजमा ने इस हदीस को ऐसे मानने के लिए कहा, इस हदीस को ऐसे मानने के लिए, अगर डायरेक्ट समझेंगे तो गुमराह हो जाएंगे। इजमा का मतलब ये हुआ कि एक जमाने के तमाम फुकहा और मुहद्दिसीन इस चीज पर इत्तेफाक कर लें, ठीक है, क्या इस चीज पर मुहद्दिस होगा जिस तरीके से आप लोग मनाते हैं। चले ठीक है, लोगों को बुलाकर हाँ चले ठीक है, रोड पर जुलूस निकाल कर जो आप लोग इजमा पर अमल करते हैं, तरीके पर साहबे किराम ने अमल किया, ताबीईन ने अमल किया, किसी मुहद्दिस ने अमल किया, किसी फकीह ने चले ठीक है, अमल किया, मुझे बताइए। चले ठीक है। भोपाल का 1 साल का जो इज्तिमा होता है, जगह जगह से लोग वहाँ जाते हैं, दावत दी जाती है। नहीं, सुने एक मिनट, सुने तो सही, अरे सुने तो सही, अरे तो सुने ना, इतना घबराइए मत। अभी मैंने सिर्फ अभी मैंने हल्की पकड़ की है, सुनिए। मेरा कहना ये है कि साल में जो एक बार भोपाल में इज्मा होता है, जो पूरे हिंदुस्तान से लोग भर भर के गाड़ियों में दावत दी जाती है, चलो भाई इज्तिमा में, क्या ये इज्मा से साबित है, हाँ या ना? नहीं साबित। चले ठीक, तो इसको क्या कहेंगे? बिदात कहेंगे या नहीं? नहीं, इसको बिदात कहेंगे या नहीं? एक मिनट। तो हम क्या मिलादुन नबी में गाना गाने के लिए बुला रहे हैं? नहीं, आप गाना गाने के लिए नहीं बुलाते तो होता क्या? चले हमारे क्या होता है, सुन ले, हमारे क्या होता है कि हम अपने घर से अच्छे कपड़े पहन के, खुशबू लगाकर, इमामा बांध कर जाते हैं, इकट्ठा होते हैं, अल्लाह के रसूल का जिक्र करते हैं, नाज शरीफ करते हैं, अल्लाह की हम्द करते हैं, ठीक है, और बहुत जोर शोर से दुरूद व सलाम पढ़ते हैं। उसकी वजह जानते हैं क्या है? सुने, उसकी वजह जानते हैं क्या है? कि जब अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र होता है ना, तो जर्रा उसकी कयामत में गवाही देगा कि ये शख्स मेरे यहाँ से गुजरा था और इसने ये पढ़ा था। गवाही देगा।
हाँ तो फिर इसमें कबाहत क्या है? यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्न रब्बका अवहा लहा। अरे तो आप तो अपने ही जाल में खुद ही फंसे जा रहे हैं यार। मैं कहना क्या चाहता हूँ, हाँ मेरी बात सुनिए। अब हाँ बताएं। मैं कहता हूँ कि आप हाँ जिस तरीके से मनाते हैं मिलाद, किस तरीके से मनाते हैं बताएं। आपने मेरा तरीका कैसे देखा है? तरीका पूरी दुनिया देख रही है, आपने वो तरीका था जिस तरीके अच्छा से हाँ आप बताएं, बड़े चलो नमाज तरीका को बताएं। पढ़ाई को तरीका मिलाद मनाते हैं। अच्छा ठीक है। देखिए हाँ मैं इमूमी बात कर रहा हूँ, मैं कोई अगर खास अच्छा ये बताएं, सुने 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 ये बताएं। अच्छा सुने ये बताएं कि 1000 की जो जमात जाती है तो वो रोड को खाली करके जाती है, भर के जाती है? क्या खाली करके? 1000 की जमात जाती है या 1000 का मजमा इज्तिमा में जाता है तो रोड भर जाता है या खाली रहता है? भर जाता होगा, जाहिर सी तो बात है। खाली करके क्यों नहीं जाते? हेलीकॉप्टर से क्यों नहीं जाते? आप तो इतना बड़ा फतवा दे रहे हैं, रोड जाम कर देते हो, मिलाद मनाते हो। फतवा, मेरी बात सुनिए। मैं हाँ। कह रहा हूँ कि आप लोग जो जाते हैं, हाँ कहाँ जाते हैं? जुलूस निकालते हैं, सब कुछ हाँ। करते हैं, नमाज भी छूटती अच्छा है, अच्छा अच्छा आपको इल्म गैब हो गया कि हम नमाज छोड़ देते हैं? देखा गया, बताते रहा। हाँ तो मैंने तो देखो एक मिनट मैंने तो बहुत बंदों को देखा है कि वो इज्तिमा से आते हैं और ठेके पे जाके दारू पीते हैं। अच्छा वो तो बिल्कुल पीते होंगे, तो गलत है हाँ ना। मैं कह रहा तो हूँ नमाज का ठेका आपने लेके रखा है किसी की? सुनो, किसी ने नमाज छोड़ी तो उसका ठेका आपने लेके रखा है? तो नहीं रखा। मैं कहता हूँ वहाँ आप कौन होते हैं बोलने वाले? चलिए ठीक है, एक मिनट सुनिए। मैं नमाज नहीं पढ़ रहा हूँ या मैं नमाज नहीं पढ़ रहा हूँ तो ये मेरा अमल सही है या गलत है? मेरा अमल गलत है। गलत है तो इस पे आप मुझे दलील देंगे कि अल्लाह ताला मुझे जहन्नम में डालेगा ही डालेगा? नहीं ना। अगर मैंने नमाज नहीं पढ़ी, सुनो एक मिनट मैंने नमाज नहीं पढ़ी मिसाल के तौर पे, आपने मुझे देख लिया मैंने नमाज नहीं पढ़ी, है ना? तो आप ये पुख्ता यकीन रखते हैं कि मेरे इस अमल से मैंने नमाज छोड़ी है तो अल्लाह ताला मुझे जहन्नम में डाल देगा और आपको जन्नत में डाल देगा? आपने पढ़ी है तो? नहीं, क्योंकि हर इंसान को पता है कि उसकी नमाज कबूल हो रही है या नहीं हो रही है, उसको मालूम ही नहीं है। वो ये दावा ही नहीं कर सकता। मसला मेरा क्या है, तो आप ये अवाम को बेवकूफ मत बनाया करो। सुनो, ये अवाम को बेवकूफ मत बनाया करो कि ये लोग नमाज छोड़ देते हैं और ये कर देते हैं और वो कर देते हैं। ये अवाम को बेवकूफ बनाना आपका ये साफ जाहिर है कि आप लोगों को नबी से बुग़्ज़ है। इसीलिए आला हज़रत ने फरमाया कि शैतान था के मार के रो रहा था जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में विलादत हुई। इसी तरीके से आज के शैतान रोते हैं जब हम मिलाद मनाते हैं। मेरी बात सुनिए। खुदा की कसम, मैं क़यामत के दिन मैदान हश्र में आपको खड़ा करके, बिल्कुल मुझे खड़ा करके पकड़ लेना। आप सुनो आप मुझे सुनो, ये आपके अल्फाज से एक अच्छा ये बताइए, दीन में दो चीज है। सुनिए ना जनाब सुनिए, दीन में दो चीज है, एक इशारत उन्नस है, एक दलालत उन्नस है। जी। इशारत उन्नस से हमें ये पता लग जाता है कि अगर कोई हमसे गुफ्तगू करता है तो हमें ये पता लग जाता है कि इसके मन में क्या है। पता लगता है ना? मेरे मन में क्या था? पता लगता है ना? पता लगता है, नहीं लगता है? जैसे मिसाल के तौर पे कोई आदमी आया और उसने आपसे बात करना शुरू किया तो आपको लग जाएगा कि इसके दिल में क्या चल रहा है मेरे खिलाफ, है ना? इसी तरीके से हम जब अहले तशय्युअ से, अहले हदीस से या देवबंदी से या कादियानी से जब बात करते हैं ना तो उनके अल्फाजों से अल्लाह ताला कहीं ना कहीं ये महसूस करा देता है ये मेरे नबी का गुस्ताख है। तो मेरे अल्फाज से क्या महसूस हुआ भाई? अरे आपने जो भी मुझे बताया कि तुम मिलाद में रोड जाम कर देते हो, इज्तिमा में रोड जाम नहीं होता, जमात में रोड जाम नहीं होता, है ना? इज्तिमा में रोड खाली रहता है, आप लोग हेलीकॉप्टर से जाते हो। अभी जो पिछले साल सुनो कोरोना से पहले जो इज्तिमा भोपाल में हुआ था, वहाँ कितने दंगे हुए, रोड जाम हुआ, कितनी गाड़ियों में आग लगाई गई, वो नहीं दिखा आपको, है ना? इसी सब के चलते हमने आपको शुरू में कहा था कि भाई जो तुम ये सऊदी अरब के अहले हदीसों से जो हाथ मिलाया, जिन्होंने सहाबा की मज़ारों को मुस्मात कर दिया, तो उसमें आपके एक आलिम अनवर शाह कश्मीरी वहाँ पहुँचे और उन्होंने दलील से बात की और उन्होंने कहा कि सहाबा को मज़ार को तोड़ के आप लोगों ने गलती की। लेकिन अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह की बात को उन लोगों ने नहीं माना और ना ही आप लोगों ने माना। आप लोग उनके साथ अरे तेरी मेल पे मेल। जब उनका मतलब निकल गया तो आज देवबंदियों को लात मार दी गई अरब से, भागो यहाँ से, सारी किताबें बैन कर दी गई। ठीक है? आपका दिमाग खराब है। आपको पता है पूरी सोशल साइट उड़ा दी है देवबंदियों की अरब में।
اور جماعتیوں پہ بین لگا دیا ہے. اشرف علی تھانوی، قاسم نانوتوی، جن کی جتنی کتابیں ہیں سب پہ بین ہے. آپ لے جا نہیں سکتے وہاں پہ. اچھا جی آپ کے ارشد مدنی نے ابھی اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ عرب والوں سے جا کے اس بارے میں بات کریں گے کہ ایسا کیوں کر رہے ہیں وہ لوگ. آپ نے سنا نہیں شاید؟ ہاں سنا تو تو کیوں کیا بین؟ تو قاسم نانوتوی کی کتابوں بین کیوں لگایا گیا؟ سب کو بین لگایا گیا اس لیے کیونکہ ان کا مطلب نکل گیا، ان کی جماعت بڑھ گئی. آپ کا فائدہ اٹھا کے انہوں نے اپنی جماعت کو بڑھا لیا. وجہ کیوں ہے؟ ان کا وجہ بتا تو رہا ہوں. جب جس کی جماعت کم ہوتی ہے تو وہ بھاری کو پکڑتا ہے، اور بھاری سے جب اس کا مطلب نکل جائے تو اس کو لات مارتا ہے. اور الحمدللہ اہل سنت والجماعت مسلک اعلی حضرت شروع سے مخالفت کرتے تھے اور آج تک کرتے ہیں. ہم تو کبھی نہیں ان سے ہاتھ ملائے. اگر ہمارے کسی عالم نے ملایا ہو تو بتاؤ. یہی وجہ ہے کہ جو تاج شریعہ علیہ رحمۃ اللہ علیہ گئے تھے تو ان کو قید کیا گیا تھا کہ بھائی تم ہمارے ساتھ مل کے چلو. آپ نے منع فرما دیا، ان کو وہاں قید کر دیا گیا. 2 دن قید میں رکھا ان کو. آپ نے بہت گیان دے دیا. گیان دینا ضروری ہے نا. اب مجھے بتائیں اجتماع میں روڈ جام ہوتا ہے کہ نہیں؟ ارے ہوتا ہے بھائی. ہاں تو پھر آپ نے میلاد پہ انگلی اٹھا کے حضور کی شان میں گستاخی کیوں کی بھائی؟ ہاں آپ سنیے، میں ایک آپ کو آخری دلیل دے کے بات کو ختم کروں گا، بہت لمبی بات ہو گئی ہے. آپ کا کہنا یہ ہے کہ جو میلاد میں ڈی جے بجایا جاتا ہے، ناچ گانا ہوتا ہے. آپ اس موضوع پہ آنا چاہ رہے تھے لیکن آپ آ نہیں پا رہے تھے. میں آ جاتا ہوں کیونکہ مجھے عوام کو بتانا ضروری ہے کہ بھائی جو میلاد ہوتا ہے اس میں ڈی جے بجتا ہے. آج کل کچھ نہ سمجھ لوگ ناچ گانا کرتے ہیں اس میں، جس کی وجہ سے وہابی دیوبندی ہم پہ انگلی اٹھاتے ہیں، ہمارے عالموں پہ انگلی اٹھاتے ہیں. تو میں آپ کو ہاں تو میں اس کو کلیئر کر دیتا ہوں کہ ہمارے عالم کی اگر آپ تقریر سنیں گے یا کتابیں پڑھیں گے یا بیان دیں گے سنیں گے تو اس میں اس چیز کے لیے منع کیا گیا، اس کو حرام کہا گیا ہے. پہلی چیز ہم بھی کہتے ہیں جس طریقے سے نکاح سنت رسول ہے اور نکاح کے اندر آج کی تاریخ میں کچھ نہ سمجھ لوگ ڈی جے ڈانس باجا گاجا کرتے ہیں نا، تو ہمارے عالم ہو یا آپ کے عالم ہو دونوں منع کرتے ہیں. اور بریلی شریف سے اس پہ فتویٰ بھی آ گیا ہے کہ بریلی کے اندر جس کی بارات ڈی جے باجے سے آئے گی اس کا نکاح کوئی نہیں پڑھائے گا. ٹھیک ہے، آپ سنیے، بریلی میں یہ لاگو ہو گیا ہے تو بند کیا جائے گا ڈی جے باجا گاجا، نکاح بند نہیں کیا جائے گا کیونکہ نکاح سنت رسول ہے. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے کچھ نہ سمجھ لوگ اگر میلاد النبی میں یہ حرکت کرتے ہیں تو بند کیا جائے گا. وہ حرکت میلاد نہیں بند کیا جائے گا. تو یہ میں آپ کو کیا بتا رہا ہوں، بہت زیادہ سے مراد مان لیجئے کہ ایک ایریے میں 4 جلوس نکلا. سنیے ایک ایریے میں
हेलो, फोन कट गया था शायद। हाँ, जैसे मिसाल के तौर पे एक एरिया से 4 जुलूस निकल रहा है, और हम आपको पहले बता दें कि जब हमारे आलिमों का जुलूस, जब हमारे आलिम जुलूस वगैरह निकालते हैं तो पहले ही तलखी कर दी जाती है कि हम जुलूस मेन रोड से कम अपने अपने एरिया से इसको लेके चलेंगे, और हमारे यहाँ मस्जिद में फजर के बाद शुरू होता है और जोहर तक हम लोग मस्जिद पहुंच जाते हैं और नमाज अदा करते हैं। ठीक है, तो ये हमारा मामूर है, ठीक है ना। तो अब मैं आपको बता दूं कि बंद किया जाएगा शादी में डीजे बाजा, और इसी तरीके से हम इसको बंद करने के चक्कर में मिलाद नहीं बंद होगा, कभी भी नहीं बंद होगा। ये नाच गाना कोई हमारे सामने अगर सुनो, कोई हमारे सामने नाच गाना या डीजे करता है ना, तो हम उसको कंटाप मार के भगा देते हैं और उसको बंद करा देते हैं, और ऐसा हमने कई किया भी है। ठीक है, तो ये जो इल्जाम आप लगा के आवाम को बेवकूफ बनाते हैं ना, ये वीडियो दिखा दिखा के जाहिलों की और आलिमों को मंसूब कर देते हैं, देखो बरेलवी ऐसा करते हैं, देखो बरेलवी ये नाच गाना कर रहे हैं, देखो बरेलवी ये डीजे चला रहे हैं। अब इसी तरीके से अगर हम करें, अगर इसी तरीके से हम करें, मैं दिल्ली में रहता हूँ, पुरानी दिल्ली के अंदर कई दाढ़ी वाले जमाती शराब पीते हैं, कई पीते हैं, बेपनाह पीते हैं, कबाड़ी होते हैं, वो कबाड़ी का काम करते हैं। तो मैं क्या इसको दलील बना करके पेश करूं कि भाई देखो ये जमाती शराब पी रहा है, और जमात में शराब पीना सिखाया जाता है? हमारी वो आदत नहीं है ना, क्योंकि हर एक इंसान का अमल गैर इंसान पे अमल पे थोपा नहीं जाता। इसी तरीके से हमारे मुजद्दिद, हमारे आलिमों ने हमें समझाया है कि अगर तुम देखो कि अज़्व जवाज में कोई खराबी है और कोई शख्स खराब है, तो उसका इल्जाम अपने जमात में ना दो, उस शख्स को दुरुस्त करो। ठीक है, तो जनाबे मन जरा मलफूजात हकीमुल उम्मत अशरफ अली थानवी साहब की और हाजी इमदादुल्लाह मक्की मुहाजिर की किताब को उठाए। वो तो फरमाते हैं कि मैं मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गरीबों को भर भर के खाना खिलाता हूँ और खूब धूम से मनाता हूँ मिलाद। नहीं जी, बिल्कुल मुहाजिर मक्की मनाते थे, मुझे मालूम। तो फिर यार, फिर आप फतवा कैसे दे देते हो यार? तो फिर तो आपके हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की पे भी बिदअत का फतवा लग गया ना। लगाइए फतवा। मैं क्यों लगाऊंगा? आप लगा रहे हैं ना, आपने मुझ पे लगाया तो फिर हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की पे ऑटोमेटिक चला गया। अच्छा देखिए, मैं देखो एक बात बोलूं, बुरा नहीं मानना। हमारे आलिमों का एक जुमला है कि वहाबी देवबंदी बोलता है लेकिन समझता नहीं है। अच्छा बुरा नहीं मानना, ये एक जुमला है। चले भाई, बहुत देर हो गई आपसे बात करके, मैं अभी ड्यूटी से आया था। मैं इस बात का जवाब देना चाहता हूँ, आखिरी बात। दे दे। आखिरी बात का जवाब ये है, यकीनन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करना, आपकी विलादत का जिक्र करना, या आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अक़वाल का, अफ़आल का, अमाल का, किसी चीज का जिक्र करना बिला शुबा सुन्नत बेहतरीन अमल है। लेकिन ऐसे तरीके पर कि इज्तिमाई तौर पर उसमें गलत काम हो, एक इज्तिमा कायम करना, इस इज्तिमा में बाकायदा डीजे बजाया जा रहा है, सब खराबियां की जा रही हूँ, तो उस इज्तिमा को छोड़ देना चाहिए। तो उसे तो हमने आपको दलील दे दी। मैं सुनिए, इसलिए कि वो तरीका जिस तरीके से मनाया जा रहा है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खैरुल कुरून से साबित नहीं है। अच्छा, फिर आप वही बात पे आगे घूम फिर के इसीलिए तो आ रहा हूँ, आप इस बात का जवाब नहीं दिए हैं। अरे मुकम्मल जवाब दे दिया यार। अल्लाह अकबर। अच्छा एक बात बताएं, मेरी बात सुनिए, ये बात सुनिए, मैं क्या कुछ कह रहा हूँ, मुझे साबित कीजिए कि अल्लाह के रसूल ने और सहाबा किराम ने मिलाद उस तरीके से मनाया जिस तरीके से आप मनाते हैं। अच्छा ठीक है, अच्छा ठीक। अच्छा ये बताएं कि शरीयत का, मैं फिर आपको लास्ट बात बोल के खत्म करूं क्योंकि आप फिर वापस वहीं पे अटके हुए, जब पूरा मुकम्मल जवाब मैं दे चुका हूं। अच्छा बताएं ये कि अज़्व जवाज में और शरीयत के कानून में, शरीयत के उसूल में ये उसूल कहीं लिखा हुआ है कि जो काम अल्लाह के रसूल और सहाबा ने नहीं किया हम नहीं कर सकते? बिल्कुल दीन समझकर, दीन सवाल समझकर कोई काम किया जो अच्छा तो इमाम बुखारी ने बुखारी लिखी दीन समझकर या बेदीनी समझकर? नहीं, दीन समझकर लिखी। तो वो तो फिर सहाबा ने नहीं लिखी बुखारी। तो क्या कर रहे हैं, तो हदीस रसूल जमा कर रहे हैं। एक मिनट, तो ये इमाम बुखारी ने जो हदीसें लिखी हैं ये दीन समझ के लिखी है, बेदीनी समझ के लिखी है? नहीं, दीन समझ के लिखी। तो सहाबा ने तो नहीं किया वो अमल, ना हुजूर ने किया, तो फिर बुखारी, इमाम बुखारी पे क्या फतवा होगा? सारा किराम ने नहीं किया। कहाँ किया? कौन सी किताब लिखी बताओ?
حضرت ابو بکر نے کون سی کتاب لکھی بتاؤ؟ لیکن حضرت ابوبکر نے نہیں لکھا، لیکن بعض صحابہ سے مروی اچھا ایک دعویٰ آپ نے اور کیا تھا کہ ہمیں یہ ثبوت نہیں ملتا. یہ دعویٰ میں آپ کا رد ہاں میں بتا رہا ہوں، یہ دعویٰ میں آپ کا رد کر دوں پہلے. حضرت علی بن کرم اللہ تو وجہ رستے سے کہیں جا رہے تھے تو آپ کو ایک صحابی ملتے ہیں، اور یہ حدیث بخاری میں بھی ہے، مسلم میں بھی ہے، ٹھیک ہے. تو آپ فرماتے ہیں اے علی مجھے بہت سی باتیں بتانے سے اور حضور کی بہت سی حدیثیں بتانے سے یہ بات روکتی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس نے میری طرف جان بوجھ کے جھوٹ منسوخ کیا وہ اپنا ٹھکانہ کہاں کرے؟ جہنم. تو اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ لگا کہ بہت سی حدیثیں ہمارے پاس آئی نہیں، صحابہ نے چھپایا، کیونکہ صحابہ اس کے الفاظوں کو اپنے ذہن سے بھول چکے تھے. ٹھیک ہے. تو آپ نے یہ دعویٰ کیسے کر دیا کہ یہ ثابت ہی نہیں ہے جب ہمارے پاس بہت سی حدیث ہی نہیں پہنچی؟ اور اس کا دعویٰ کرنے والا سنیے، دعویٰ محدث کرے گا، عالم کرے گا، تابعی کرے گا، طب تابعی کرے گا، یا کوئی بھی غیرہ اٹھ کے کر دے گا؟ ہاں. تو اب یہ بتائیے کہ ہم اس حدیث سے کیا سمجھے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ بہت سی حدیثیں ہم تک نہیں پہنچ پائی، اور حضرت امام بخاری کو جتنی حدیثیں ملی، جتنی آپ نے اکٹھا کی، وہ مکمل حضور کی باتیں مکمل نہیں ہے. جتنی ملی اتنی ہماری زندگی کے لیے اگر ہم اتنے پہ بھی عمل کر لیں تو بہت ہے، لیکن مکمل باتیں ہم تک نہیں پہنچ پائی. تو آپ نے یہ کیسے دعویٰ کر دیا بھائی کہ یہ ہے ہی نہیں؟ یہ دعویٰ آپ نے کیسے کہہ دیا کہ صحابہ کا عمل ہے ہی نہیں، بہت سی باتیں تو ہم تک پہنچی نہیں؟ یہ دعویٰ تو محدث نے نہیں، سنو، یہ دعویٰ تو محدث نے بھی نہیں کیا کہ میلاد النبی پہ ہمیں کوئی ایسی پختہ دلیل نہیں ملی کہ میلاد نہ منایا جائے، جبکہ میں نے آپ کو حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ سے، امام حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ سے، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی میلاد النبی منایا، اس کے بعد حضرت شاہ عبد الحق محدث رحمۃ اللہ علیہ. ہاں ارے اس طریقے سے تو سنو، اس طریقے سے تو تابعی طب تابعی نے مدرسہ بھی نہیں بنایا جس طریقے سے بنایا جا رہا آج کی تاریخ میں. مدرسہ بنایا ثبوت ہے نا؟ ہاں تو میں آپ سے ایک منٹ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، جو اینٹ آپ مدرسے میں لگا رہے ہیں، جو اینٹ آپ مسجد میں لگا رہے ہیں، کیا وہ اینٹ مندر میں نہیں لگتی ہے؟ دونوں ایک ہی چیز ہے نا؟ ہاں لگ رہی ہے نا، تو مشابہت تو نہیں بنے گی نا. اب اگر کوئی جاہل اٹھ کے یہ کہہ دے بھائی تابعی نے تو جھونپڑے کا بنایا تھا، گھاس پھوس کا بنایا تھا، تم یہ جو پکا مدرسہ بنا رہے ہو تو اس طریقے سے مدرسہ کہاں بنایا تھا؟ تو وہ جاہل کہو گے، اس کو کیا کہو گے؟ بھائی ثبوت ہے نا کہ مدرسہ بنایا. ہاں تو اس طریقے سے، ہاں سنیے، آپ سنیے، اس طریقے آپ کو زبردستی آپ زبردستی اپنے الفاظ کو میری زبان میں نہ ڈالیں. میلاد النبی کا ثبوت الحمدللہ میں نے آپ کو اجماع سے دیا ہے اور آپ کو مکمل دلیل دی ہے. تمہارے بولنے سے کیا ہوتا ہے؟ تم دین میں حجت ہو کیا بھائی؟ دین میں کیا حیثیت ہے تمہاری؟ نہیں تو کس کی بات؟ چلو مجھے ایک اجماع سے ثابت کر دو، چلو ایک کال دے دو مجھے. چلو ایک کام کرو، سنو میری بات سنو. آپ امام ابو حنیفہ کے مقلد ہیں نا؟ تو آپ امام ابو حنیفہ سے ثابت کر دیں میلاد النبی منانا، جشن منانا حرام ہے یا بدعت ہے. چلیے ثابت کریں. مطلب ثابت اگر نہ ہوگا تو ہم منا سکتے ہیں، کہنا چاہتے ہیں آپ؟ اچھا اگر ثابت، ایک منٹ اگر منع، سنو ایک منٹ سنو بابو، سنو تو اگر منع کی دلیل نہیں ملتی ہے اور اگر کرنے کی دلیل مل جائے تو؟ میں کیا کہہ رہا ہوں، میں کیا پوچھ رہا ہوں، اگر امام ابو حنیفہ سے کرنے کی دلیل مل جائے تو؟ دیجیے دلیل. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں نا پہلے، مل جائے تو؟ ارے آپ سے پوچھ رہا ہوں نا پہلے، مل جائے تو؟ جس طریقے سے آپ مناتے اس طریقے دلیل دیجیے. ارے اس طریقے سے تو مدرسہ بھی تو نہیں بنا رہے نا آج کی تاریخ میں، اس طریقے سے مسجد بھی نہیں بنا رہے آج کی تاریخ میں، اس طریقے سے آپ عمل ہی نہیں کر رہے ہیں. سنیے صحابہ اکرام کے سنت کے طریقے پہ اگر آپ ہیں تو صحابہ نے گھاس پھوس کی مسجد بنائی، مدرسہ کبھی بنایا نہیں. ٹھیک ہے، مدرسہ تابعی نے بنانا شروع کیا، تب تابعی سے آیا.
ٹھیک ہے. مدرسہ بننا آج شروع ہوا تو مدرسہ اس ٹائم بھی گھاس پھوس کا بنایا جاتا تھا, اس طریقے سے نہیں بنایا جاتا تھا جس طریقے سے ہم لوگ بنا رہے ہیں, سنگ مرمر کا پتھر لگا رہے ہیں, اے سی لگا رہے ہیں, یہ لگا رہے ہیں, وہ لگا رہے ہیں, اس طریقے سے نہیں بنایا ہے نا, لیکن ثبوت ہے نا. تو اسی طریقے سے امت اجماع میں قرآن سے استدلال کر کے میلاد النبی میں امام ترمذی ہوں جنہوں نے باب قائم کیا حاضہ میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, عبدالحق محدث ہوں, امام حجر عسقلانی ہو, امام سیوطی ہو. آپ کو بغض کیا ہے بھائی؟ طریقہ ہم تو حضور کا ذکر کر رہے ہیں, تکلیف کیا ہے آپ کو؟ حضور کا ذکر تو ہم بھی کرتے ہیں. کہاں کرتے ہیں؟ آپ تو نہیں کرتے, آپ نہیں کرتے, آپ نہیں کرتے, نہیں کرتے. آپ حضور کی طرف جھوٹ منسوخ کرتے ہیں. کون سا ہے؟ آپ کے شاہ اسماعیل دہلوی نے تقویۃ الایمان میں کیا لکھا ہے؟ آپ کے شاہ اسماعیل دہلوی نے تقویۃ الایمان میں کیا لکھا ہے؟ ہاں, تو کیا شاہ اسماعیل دہلوی آپ کا عالم نہیں ہے؟ ایک منٹ, شاہ اسماعیل دہلوی آپ کا عالم نہیں ہے؟ تو میں کہہ رہا ہوں, میں سب کی ملفوظات لے کر نہیں بیٹھا ہوں. ارے باپ رے باپ, ایک منٹ ہے. اچھا ہے آپ, اچھا آپ نے یہ مانا نا شاہ اسماعیل دہلوی آپ کا عالم ہے؟ بھائی آپ مجھے بولنے کا, پہلے ہاں نا میں جواب دے دیجئے, میں بولنے کا موقع دے دیتا ہوں. شاہ اسماعیل دہلوی عالم ہے؟ عالم ہے نا, معتبر ہے, معتبر ہے. اچھا اگر وہ حضور کی طرف کوئی جھوٹ منسوخ کریں تو حضور کی اس حدیث کے مطابق جہنمی ہوئے نا؟ چلو ٹھیک ہے, اب آپ جواب دیں, پھر میں بتاؤں گا کیسے جہنمی ہوئے. چلیے ہاں بولیے, پہلے آپ جواب دیں, آپ جو بول رہے تھے. میں بول رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے اتنی بات گھما گھما, میں نے کہاں گھمایا, میں مکمل دلیل اور مکمل بات اجماع امت سے ثابت کر چکا ہوں میلاد النبی. جو یہ ریکارڈنگ سنے گا نا, سنیے, جو یہ ریکارڈنگ سنے گا نا, الحمدللہ جو جماعت میں جاتا بھی ہوگا نا وہ بھی لات مارے گا جماعت کو آج کے بعد. یہ فائدہ ہونے والا ہے اس ریکارڈنگ سے. ہاں میں بس کہہ رہا ہوں کہ آپ کیسے معلوم کہ ذکر رسول نہیں کرتے ہیں یا درود شریف نہیں پڑھتے ہیں؟ میں نے تو یہ الزام ہی نہیں لگایا. میں نے الزام لگایا کہ آپ درود شریف نہیں پڑھتے, میں نے الزام نہیں لگایا, جھوٹ نہیں بولیے. میں نے کہا نہیں, میں نے کہا جس طریقے سے تابعی طب تابعی نے مدرسہ بنایا اس طریقے سے آج کی تاریخ میں وہ مدرسہ نہیں بنتا. جس طریقے سے صحابی نے مسجد بنائی اس طریقے سے آج کی تاریخ میں مسجد نہیں بنتی. جس طریقے سے صحابہ نے حضور کا میلاد منایا اسی طریقے سے آج کی تاریخ میں جو میلاد النبی منایا جا رہا ہے وہ اپنے دور کے اپنے طریقے سے منایا جا رہا ہے, وہ اپنے دور کا اپنا طریقہ تھا. بھائی وہ ایک انتظامی طریقہ ہے نا بھائی, مغالطہ آپ دے رہے ہیں. اچھا ایک بات بتائیے, اچھا سنیے, اچھا یہ بتائیے اس میں بدعت کہاں ہے, ذرا مجھے بتائیے, ایک منٹ رکیے. ہم گھر سے نکلے, ہم نے اچھے اچھے کپڑے پہنے, ہم نے خوشبو لگایا, ہم نے درود شریف پڑھا, ہم راستے سے گزرے درود شریف پڑھتے ہوئے, اللہ کے رسول کا ذکر کرتے ہوئے, اللہ کی حمد کرتے ہوئے, ٹھیک ہے. واپس آ کے ہم نے نماز ادا کی, اس کے بعد ہم نے غریب مسکینوں کو کھانا کھلایا. اس میں بدعت کون سی ہے وہ بتا دیں, پھر بس بات ختم ہو گئی. چلیں, ہو گئی آپ کا کام, چلیں بس ہو گئی بات ختم. اب بات ختم ہو گئی, اب اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے حجت کرنے سے. اب مجھے بتائیں کہ تقویۃ الایمان میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف جو جھوٹ باندھا شاہ اسماعیل دہلوی نے کہ اللہ کے رسول نے یہ کہا ہے کہ یعنی ایک دن میں بھی مر کے مٹی میں ملنے والا ہوں, وہ حدیث کون سی ہے؟ کون حدیث؟ تقویۃ الایمان میں شاہ اسماعیل دہلوی نے ایک میں تقویۃ الایمان نہیں پڑھا ہوں تو میں کیا بتاؤں کیا حدیث ہے کس طرح. اچھا چلے ٹھیک ہے, چلے ٹھیک ہے, چلے اسکین میں بھیجتا ہوں آپ کو, اسکین میں بھیجتا ہوں آپ کو, اسکین میں بھیجتا ہوں آپ کو, اسکین میں بھیجتا ہوں آپ کو. حفظ الایمان پڑھی آپ نے؟ نہیں حفظ الایمان میں نہیں پڑھا. چلیں ٹھیک ہے. فتاوی رشیدیہ پڑھی ہے؟ تحذیر الناس پڑھی ہے؟ نہیں پڑھا. اچھا حکایت اولیاء پڑھی ہے آپ نے؟ حکایت اولیاء نہیں پڑھا. چلیں تو اس سب کتابوں کو پڑھیں, آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ جو انور شاہ کشمیری نے لکھا ہے نا دیوبندی عالموں کے بارے میں, ٹھیک ہے, ہاں وہ کتابوں کے نام لکھ کر کے واضح لکھا ہے انہوں نے کہ دیوبند کا جو عقیدہ حضور کے تعلق سے ہے نا وہ عقیدہ بالکل اجماع کے خلاف ہے. جی ہاں, انور شاہ کشمیری کو جانتے ہیں نا آپ؟ جی جانتا ہوں. ہاں, انور شاہ کشمیری فتاوی کشمیریہ کے اندر لکھتے ہیں, یہ بات میں بول دوں آپ کو سمجھا دوں,
اگر آپ کو حوالہ چاہیے تو کتاب موجود ہے میرے پاس. آپ لکھتے ہیں کہ جب میں نے حدیثوں کا مطالعہ کرنا شروع کیا اور حدیثوں کو سمجھنا شروع کیا تو سب سے پہلے دیوبند کی کتابوں کو پڑھا. میں مطمئن نہیں ہوا. پھر میں نے اہل حدیثوں کی کتابوں کو پڑھا, ابن تیمیہ کی, ٹھیک ہے, صدیق حسن بھوپالی کی, وحید الزما کی. میں مطمئن نہیں ہوا. پھر میں نے شیعہ کی کتابوں کو پڑھا, ٹھیک ہے نا, شیعہ کی کتابوں کو نہج البلاغہ پڑھا اور جو ہے بہت ساری کتابیں ہیں وہ ساری پڑھی. میں مطمئن نہیں ہوا. لیکن جب میں نے اعلیٰ حضرت کی کتابوں کو پڑھنا شروع کیا اور ان کی کتابوں کو پڑھنے کے بعد الحمدللہ میں یہ فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ آج کی تاریخ میں ان سے بڑا فقیہ میں نے نہیں دیکھا کہ ہر موضوع پہ, ہر عقیدے پہ, ہر چیز میں, چاہے وہ منطق ہو, چاہے وہ عقیدہ ہو, ٹھیک ہے, چاہے وہ اسم و رجال ہو, ایسی دلائل اور ایسی حدیثوں کا استدلال انہوں نے کر کے دکھایا ہے کہ اگر حضرت ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں اگر اعلیٰ حضرت ہوتے تو اس ٹائم میں ان کے شاگردوں میں بیسٹ شاگرد ہوتے وہ. ٹھیک ہے, تو جناب من کتابیں پڑھیں, ٹٹولیں اپنے گھر کی کتابوں کو, اور آپ جس مسلک میں ہے نا, جس مسلک میں آپ پھنسے ہوئے ہیں, میں آپ کو سمجھا دوں کہ سمندر کے بیچ میں ایک بھنور ہوتا ہے. اس بھنور میں جب کوئی پھنستا ہے نا تو باہر والا کھڑا ہو کے چلاتا ہے میں کیسے اس کو بچاؤں. اور آج کی تاریخ میں وہ بھنور اہل حدیث, قادیانی, شیعہ, رافضی اور دیوبندی ہیں. بچیں ان سے آپ. جی, باقی کچھ نہیں کہنا چاہتا میں آپ سے. میں کہہ رہا ہوں اب میں کچھ نہیں کہوں گا آپ سے, آپ رکھ دیجئے فون, بہت دیر ہو گئی اور بھی مجھے کام ہے بہت سے. بہت اب یہ آپ بات کو طول دینے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اتنی بات ہو گئی ہے جس میں یہ واضح ہو گیا, ہر چیز سے میں نے اس کو ثبوت کے طور پہ واضح کر دیا ہے. جو بات کرانے آپ کے بیچ میں آئے ہیں الحمدللہ ان کا ایمان بچ گیا ہوگا سن کر کے, نہیں بچا ہے تو وہ اللہ سے توبہ کریں, دعا کریں. آپ کسی دن کوئی اور وقت دیں, میں ایک شخص سے آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے میری بات سنیے, میری بات سنیے. دیکھیے چاہے آپ کے دیوبندی ابھی کے ٹائم میں آپ کے چاہے, ہاں سن تو لیجیے, بات تو سنیے. ابھی کے ٹائم میں آپ کے چاہے کتنے بھی بڑے مفتی ہوں, آپ میرے چینل پہ جانا, میرا نام جمشید علی اون حق کے نام سے یوٹیوب پہ چینل ہے. آپ کے چاہے وہ غالب مفتی ہوں, مفتی غالب صاحب, مفتی عمران صاحب, مفتی عبداللہ صاحب, یہ بہار کے ہیں. غالب یہ مفتی یہاں کے ہیں, عالم آپ کی بہار کے, ٹھیک ہے. ہاں, چاہے آپ کے عمیر قاسمی صاحب ہوں. جانتے ہیں عمیر قاسمی صاحب کو؟ کون عمیر قاسمی صاحب کو جانتے ہیں؟ کس کو؟ عمیر قاسمی. عمیر قاسمی نہیں جانتا. چلو پھر کس کو جانتے ہیں یار آپ؟ میں جانتا ہوں, بتاؤ کس کو جانتا ہوں. میں جانتا ہوں مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کو, ان کی کتاب تہذیب الناس کو جانتا ہوں. اچھا, اگر آپ مولانا قاسم رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں تو کیا آپ نے قاسم اپنے ہندوازم کتاب پڑھی ہے آپ نے, قاسم نانوتوی کی لکھی ہوئی؟ ان کی ہندوازم کتاب نہیں پڑھی. ٹھیک ہے, آپ ایک کام کرنا, آپ نا یوٹیوب پہ جا کے لکھنا سد النجیب, مفتی سد النجیب. وہ آپ کے مفتی ہیں اور وہ چترویدی کا کام کرتے ہیں. اچھا, سعد النجیب وہ, ہاں سعد النجیب, اس کو جانتا ہوں. کیا وہ کیا کہتا ہے؟ ہاں سنو, اس سے میری گفتگو ہو چکی ہے, آڈیو میری یوٹیوب پہ پڑی ہے اور اس کا مکمل جو ہے دلیل یوٹیوب پہ موجود ہے. وہ کہتا ہے کہ قاسم نانوتوی صاحب نے ایک کتاب لکھی ہندوازم, ٹھیک ہے, اور اس میں لکھتے ہیں کہ رام کرشن, ٹھیک ہے نا, اور رام کرشن اور شنکر اللہ کے ولی ہیں. اچھا, اور اتنے بڑے ولی ہیں جتنے بڑے خواجہ غریب نواز یا حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ, ایسے ولی ہیں معاذ اللہ. یہ کون کہتا ہے؟ یہ آپ کا سعد النجیب کہتا ہے اسٹیٹ پہ بیٹھ کے. سعد النجیب کی بات پر آپ نے تحقیق کی ہے؟ آپ کرو نا, آپ کے گھر کا ملا ہے, میرا تھوڑی ہے. میری بات سنیں, آپ کو پتہ نہیں ہے بارے میں. استغفر اللہ ربی, بالکل. ارے بھائی وہ کتاب کا نام دے رہا ہندوازم, قاسم علی نانوتوی صاحب کی. تو فتوا کیوں نہیں دیا آپ نے؟ ایک منٹ, آپ کے ادارے والوں نے اس کو فتوا کیوں نہیں دیا؟ دیا گیا ہے. فتوا دکھائیے, چلے فتوا دکھائیں اس کا. دارالفتاء پر فتوا, کیا فتوا ہے؟ مطلب
उसने हिंदुज़म के बारे में बहुत मतलब अजीब अजीब बातें कही। क्या फतवा है? क्या फतवा है? फतवा दे, फतवा नहीं, क्या फतवा है? उस पर फतवा दिया गया तौबा करे और निकाह का इआदा करे। उसने कलिमात कुफ्र बक कई ऐसी बात उसने अच्छा तो एक मिनट तौबा किया, लेटर पैड जारी। अच्छा एक मिनट अच्छा तौबा कर लिया उन्होंने? अब मुझे बाद में लिखा, मतलब कागज पे आईडी याद नहीं, बयान दिया था कि मैं तौबा करता हूँ। अच्छा ठीक है, चलो ठीक है, वल्लाहु आलम। अच्छा ठीक है। अभी 10 दिन पहले की अगर अभी 10 दिन 12 दिन पहले की मैं तकरीर आपको भेजूं तो भाई मैं कोई मेरे लिए हुज्जत, कोई मेरी बात नहीं, कोई मेरे लिए हुज्जत है क्या? वो किताब तो हुज्जत है, मुझसे क्या मतलब? किताब तो हुज्जत है। अगर है तो मैं हाँ तो आप एक काम करें, सुनो अच्छा सुनो, एक काम करें, आप कुतुब में जाएं, दारुल उलूम देवबंद कुतुब में जाएं और उनसे कहें भाई कासिम अली नानोतवी साहब की जो तशरीह की हुई किताब हिंदुज़म में वो दे दें, ठीक है? और आप उसको ले लें और उसको पढ़ें। अगर वाकई में वो किताब हिंदुज़म, कासिम अली नानोतवी साहब ने उसमें तशरीह की है और वो किताब लिखी है तुम्हारे हजरत नौमानी साहब ने, अच्छा ठीक है? उसमें तशरीह कासिम अली नानोतवी ने की है और नौमानी साहब ने वो किताब लिखी है। कासिम अली नौमानी कौन है भाई? कासिम अली नानोतवी ने उसकी तशरीह की है और नौमानी साहब आपके आलिम तशरीह। अच्छा वो तशरीह के लिखी है, मतलब उसी में लिखा है, किताब में ही तशरीह है उनकी। अब वो पढ़ेंगे ना, आप जाइए ना, पढ़िए, खरीदिए किताब खरीदिए। हाँ तुम मैं बता, जैसे मैं समझाता हूँ आपको, मैं समझाता हूँ। जैसे आपके नौमानी साहब ने एक बात लिखी, अब उसकी जो शरह की है ना, जो तशरीह की है, वो कासिम अली नानोतवी ने समझाया है कि इस बात का मतलब ये है। आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आपकी तबीयत अजीब लग रही है। आप किताब उठाए ना भाई, आप किताब क्यों नहीं खरीद रहे हैं? मुझसे हुज्जत करने से अच्छा किताब खरीदे चले। मेरी बात सुनिए, किताब किसने लिखी है? आपके नौमानी साहब ने लिखी है किताब। कौन नौमानी साहब? अब उसकी तहकीक आप करें, वो कौन है नौमानी साहब? नहीं, कौन कासिम नौमानी बात कर रहे हैं क्या? मुतमीम की सुने मेरी बात को। आपके मौलाना नौमानी साहब हैं। कौन नौमानी साहब? वो आप देखे ना, मुझे क्या पता, उसमें किताब में लिखा हुआ है ना, वो बता रहा हूँ मैं आपको, मेरे पास मौजूद है किताब। बोलिए कौन नौमानी साहब, जानना चाहता हूं, बताइए आप। अच्छा एक बात बताएं, इस किताब पे लिखा हुआ है हजरत मौलाना, ठीक है, नौमानी रहमतुल्लाह अलैह। अच्छा। और नीचे लिखा हुआ है, हाँ, और नीचे लिखा हुआ है तशरीह कासिम अली नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह। किताब का नाम है हिंदुज़म, कासिम अली नानोतवी, कासिम नानोतवी। अच्छा तो इसमें बात लिखी कि ये लोग वली हैं अल्लाह की। अब आप पढ़ो ना, मैं तो नहीं बोलूंगा, आप पढ़ के बताओ मुझे लिखी है या नहीं लिखी है। मतलब सादुल नजीब की बात पर आप इस तरह ईमान? मैं क्यों ईमान, मैंने नहीं मान लाया, मैंने तो उनसे गुफ्तगू की है भाई। क्यों कह रहे हैं? सुनो भाई, मैंने तो उनसे गुफ्तगू की है इस बारे में। ये क्या हुई? चरबज़बानी साहब बोल रहे, मुझे बोलने नहीं दे रहे। मेरी बात सुनिए, सादुल नजीब मेरे लिए हुज्जत नहीं है कि वो क्या कहते हैं, वो अल्लाह रसूल नहीं को कह दिए तो बात है। चलो ठीक है, गारंटी की नहीं कि हमारा चलो ठीक है। तो मेरा आपसे जो हमारा काबरीन को मनसूब कर दे, फुला नहीं कहा, हम मान लेंगे। हाँ तो मैं बता रहा हूँ सादुल नजीब मैं नहीं जानता हूँ। अच्छा ठीक है, तो सादुल नजीब जैसे जो स्टेट पे उसने कहा, नजीब यार, सुनो नजीब उस वक्त जाना हूँ जब फतवा उसको लगा तब जाना। अच्छा हाँ सुने ना भाई सुने ना भाई सुने, आप बहुत चीजों से भी ना इत्तेफाक है, आपको पता नहीं है। आपको मालूम है कि दारुल उलूम देवबंद में 3 फिरके बन चुके हैं? बताइए। तकबीली जमात अलग हो गई है, नदवा अलग हो गया है और हयाती अलग हो गया है, मालूम है आपको? हयाती अलग, दारुल हयाती है ही। हाँ, और ममाती कौन थे? ममाती दारुल आपको नहीं मालूम? इंडिया में कोई हयाती ममाती नहीं, इंडिया में अल्लाह अकबर माज़अल्लाह। अच्छा नदवा कौन था? नदवा कौन था? दारुल उलूम नदवा कौन है? नदवा लखनऊ में है ना, क्या दारुल में समझते हैं क्या? अच्छा एक मिनट, दारुल उलूम नदवा का अकीदा क्या है तकबीली जमात के लिए? मुझे क्या मालूम क्या? इसीलिए कहता हूँ आप लोग आवाम को ना गुमराह करो यार, पहले अपने घर की तो खबर लो मेरे भाई। क्या अकीदा है? मुझे नहीं पता, आप तहकीक करो, यूट्यूब खोलो और लिखो वहाँ पे हयाती ममाती और नदवा इख्तिलाफ। इलियास गुम्मन साहब की तकरीर आएगी, सुनो मेरी बात, इलियास गुम्मन साहब की तकरीर आएगी, वहाँ पे लिखो हयाती वर्सेस ममाती,
الیاس گمن کی تقریر آئے گی کہ پہلے یہ کیسے دیوبند میں تھے, پہلے کیسے دیوبندی تھے, اب یہ کیسے ان کو الگ کیا گیا, اور ندوہ کا عقیدہ کیا ہے, اور حیاتی کا عقیدہ کیا ہے, اور مماتی کا عقیدہ کیا ہے. کون دیوبند سے مطلب نہیں سمجھ پا رہا ہوں میں کیا بات ہے. میں بتا رہا ہوں نا, میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے. آپ یوٹیوب پہ جاؤ, یوٹیوب پہ جاؤ, وہاں پہ لکھو حیاتی ورسز مماتی. الیاس گمن پاکستان میں رکھ انڈیا کے بارے میں کیا جانیں گے؟ تو اچھا, ارے باپ رے باپ, تو اس کا مطلب صحابہ تو مدینے میں تھے, تو آپ نے صحابہ کو حجت کیسے پکڑا؟ اللہ اکبر. تو عالم نہیں ہے الیاس گمن, الیاس گمن عالم نہیں ہے. آپ کا عالم نہیں ہے, آپ کا عالم ہے یا نہیں؟ بالکل ہے. آپ کا مفتی ہے یا نہیں؟ عالم ہے, مفتی میرے خیال سے نہیں پڑھے. اچھا ٹھیک ہے, آپ کا معتبر عالم ہے یا نہیں؟ ہاں معتبر عالم ہے. چلیں ٹھیک ہے, تو اگر وہ پاکستان میں تو اس کو انڈیا کے بارے میں یا انڈیا کے دارالعلوم دیوبند والوں سے نہیں مانیں گے؟ نہیں معلوم ہوگی, باتیں غلط ہو سکتی ہیں, ضروری نہیں کہ ہر بات صحیح ہے. چلے یار چھوڑے بھائی سنو بھائی, لایانی باتیں نہ کریں, جائیں آپ یوٹیوب پر جائیں. بات تو آپ کر رہے, کبھی ندوہ لا رہے ہیں, کبھی تبلیغ لا رہے ہیں. آپ کے دارالعلوم میں 3 حصے تقسیم, مجھے بتائیے کون حصے تقسیم ہے؟ معاذ اللہ رب العالمین. جائیں آپ یوٹیوب پہ جائیں, سنو یوٹیوب پہ جائیے آپ, اور الیاس گمن صاحب کا خود پرسنل چینل ہے, ٹھیک ہے, اس میں آپ خالی اتنا لکھیے کہ حیاتی ورسز مماتی. میری بات سنیے, اور سنیے نا, ارشد مدنی تو ہندوستان کے ہے نا. ہاں تو ارشد مدنی کے بارے میں بھی یوٹیوب پہ تقریر موجود ہے. آپ لکھیے حیاتی ورسز مماتی ارشد مدنی صاحب, آ جائے گا. تو پھر مدنی صاحب کیا ہے؟ تو وہ آپ کو بتائیں گے نا کہ 3 فرقے کیسے ہو گئے. اچھا مدنی صاحب تو حیاتی ہیں. حیاتی ہے نا, تو مماتی الگ ہوا نا, ندوہ بھی الگ ہوا, دیوبندی سے تو ہوا. تو مماتی مطلب دیکھیے میں آپ کو سمجھاتا ہوں, میں سمجھاتا ہوں. اب دیکھو آپ بات کو نا لمبا کر رہے ہیں, میں آپ کو سمجھاتا ہوں. دیکھیے جو مماتی ہے نا, اس کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام قبر کے اندر بھی مردہ ہے, معاذ اللہ. بالکل ہرگز نہیں, استغفر اللہ. میرا ہاں, عقیدہ کیا اور سنو بھائی سنو نا, وہ اس پہ دلیل دیتے ہیں. دلیل دکھا میں دلیل. ہاں ٹھیک ہے, چلو ٹھیک. حیاتی کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ غلط ہے یا تو آپ بول لو یا مجھے بولنے دو. حیاتی کا دلیل سے مطلب نہیں ہے. سنو نا بھائی سنو نا, حیاتی کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قبر میں زندہ ہے. جی ٹھیک ہے, یہ 2 ہو گئی بات. ٹھیک ہے, ندوہ والے اشرف علی تھانوی کی کتابوں کو نہیں مانتے. یہ کون کہہ دیا؟ آپ تحقیق کرو. مولانا رابع صاحب کو جانتے ہیں؟ ارے بھائی میں سب کچھ میں بتاؤں گا کیا؟ مولانا علی نہیں, ایک بات بتاؤ, سنو ایک بات بتاؤ. میری بات سنیے, میں کچھ نہیں جانتا, آپ تحقیق کرو. اگر میری بات سنو, اگر میری بات رائی کے برابر بھی غلط ثابت کر دو گے, منہ مانگا انعام دوں گا. میری بات سنیے, اتنا بڑا تو دامہ کر دیا یار میں نے, تحقیق کروں نا بھائی. میں کہہ رہا ہوں, سنو میں کہہ رہا ہوں کہ جو کھیر کا پیالہ آپ کے ہاتھ میں اس میں زہر ہے, آپ کہہ رہے ہیں میں نہیں مانتا, آپ اس کو پی لیں مر جائیں, میں کیا کروں؟ میں کہہ رہا ہوں میرا کام ہے سمجھانا, بتانا بس. میری بات کو نہیں سننا, آپ بولیے. میں اب آپ زہر کا پیالہ پیتے رہے, سن بھی نہیں رہے آپ. ہر افواہ پر آپ یقین کریں. آپ غصہ کیوں کر رہے ہیں یار, آپ غصہ کیوں کر رہے ہیں؟ میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں, آپ غصہ کر رہے ہیں مجھ پہ. بھائی آپ حقیقت بتا رہے ہیں, میری تو بات بھی سنیں گے کہ آپ بولتے سن نہیں رہے ہیں. آپ نے کہا کہ نبی محمد کتاب نہیں مانی جاتی, کچھ لوگ نہ مانتے ہوں گے. ہاں تو میں آپ کو وہی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. میری بات سنیے, میں کہہ رہا ہوں کہ مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ کو جانتے ہیں, ان کا دارالعلوم سے بہت اچھا تعلق تھا, ان کا شیخ الاسلام مدنی رحمۃ اللہ علیہ سے بہت اچھا تعلق تھا. تو وہ کیسے, وہ ان کو آپ مماتی مانتے ہیں کیا؟ میں نہیں مانتا بھائی, میں تو پورے دیوبندیوں کو سنو میں تو الحمدللہ ڈنکے کی چوٹ پر من شکا فی کفری ہی و عذاب ہی فقط کفر کا جن کے اوپر فتوا لگا ہوا ہے, اور جو ان کو مسلمان کہے میں تو ڈنکے کی چوٹ پر ان کو کافر کہتا ہوں. اچھا اللہ, ٹھیک ہے, یہ تو ہمارا ایمان ہے تبھی تو مانتے ہو. اشرف علی تھانوی نے لکھا نا, مجالس الحکمت میں لکھا اشرف علی تھانوی نے کہ حضرت ایک سوال ہوا, حضرت کیا بریلویوں کے پیچھے ہماری نماز ہو جائے گی؟ تو آپ نے کہا کہ ہاں ہماری نماز ہو جائے گی, ہم ان کو مسلمان مانتے ہیں, البتہ وہ ہمیں کافر کہتے ہیں.
یہ ہماری شناخت دلی ہے. یہ تو ہماری نہ بابو نا ایسا مت بولو تو حدیث کے خلاف ہو جائے گا. حدیث کے خلاف نہیں ہوگا. حضور نے فرمایا سنو حضور نے فرمایا کہ اگر کسی کوئی شخص مسلمان کو کافر کہے اور وہ کافر نہ ہو تو کفر لوٹ جائے گا. جی تو اعلیٰ حضرت نے اشرف علی تھانوی کو کافر کہا تو کفر لوٹا یا نہیں؟ جی تو پھر اشرف علی تھانوی مسلمان بول کے کافر ہوا یا نہیں؟ کیا بولے ہیں؟ چلے یار چھوڑے آپ رکھے فون، بہت دن ہو گئی. آپ مغالطہ دے رہے ہیں تو یہ تو بات نہیں ہے. چلے اب چھوڑے، بات کہاں سے کہاں چلی گئی. الحمدللہ یہ بات مولانا احمد رضا خان صاحب پر لوٹتی ہے، ہمارے تھانوی پہ نہیں لوٹتی ہے. اچھا کس پہ لوٹتی ہے؟ ایک منٹ کس پہ لوٹتی ہے؟ اعلیٰ حضرت پہ لوٹتی ہے. چلو ٹھیک ہے. آپ عالم ہو نا؟ جی. اشرف علی تھانوی عالم تھے نا؟ ہاں عالم تھے. اچھا تو حضرت آپ کے اشرف علی تھانوی صاحب نے یہ حدیث تو پڑھی ہوگی نا بخاری کی؟ جی پڑھی ہوگی. میں کہاں تو اعلیٰ حضرت نے جب کفر کا فتویٰ دیا من شک فی کفری و ذابہ فقط کفر. جی تو اب اس حدیث کے نزدیک تو آپ کے اشرف علی تھانوی کو معلوم ہے نا کہ وہ کافر ہو گئے، کفر لوٹ گیا ان کے اوپر. وہ تو اللہ کو معلوم ہے لوٹا کہ نہیں لوٹا نا. اچھا تو پھر آپ دو باتیں بول رہے ہیں، یا تو حدیث پہ عمل کر لیں یا اپنی طرف سے منطق لگا لیں. جب حدیث کہہ رہی ہے کہ کفر لوٹ گیا تو کفر لوٹ گیا. دیکھیے اب کوئی آدمی مجھے کافر کہہ رہا ہے، میری بات سنیے، ایک بات سنیے. کوئی آدمی مجھے کافر کہہ رہا ہے. ہاں ٹھیک ہے. میں کافر نہیں ہوں. ہاں کیا اس کا مطلب میں اس کو کافر کہوں؟ سنیں حدیث کہہ رہی ہے نا، حدیث کا، لیکن بھائی میری جرات نہیں کہ میں کافر کہہ سکوں. چلے ٹھیک. اب سنیں، ہمارے پاس تو دلیل ہاں چاہیے. اب سنیں بات کو. اگر کہا اب سنیں نا بھائی. ارے بھائی میری بات، اب سنیں. امام ابو حنیفہ کہتے ہیں اگر کسی کی کوئی ایسی بات بولے جس میں 99 علامات کفر کی ایک ایمان کی مطلب ہے تو ہم تعبیر کریں گے ایمان کی طرف. اچھا کوئی مجھے کافر کہتا ہے ہم کیوں کافر کہیں گے؟ چلے ٹھیک. چلے ٹھیک. ہم مسلمان کہیں گے، چلے ہم ٹھیک. گمراہ کہہ سکتے ہیں. آپ یہی سب بول کے عوام کو کرتے ہیں گمراہ. آپ سنیں، امام ابو حنیفہ کا جو آپ نے کال پیش کیا نا، اس میں جو 99 باتیں کفر کی ہیں، وہ باتیں کفر کی کون سی ہے جس میں تعویل ہو؟ اچھا جس میں تعویل نہیں ہوتی. سنو، جس میں تعویل نہیں ہوتی اور اس میں سے اگر ایک بھی بات کفر کی پائی جائے تو بے شک اس کو کافر کہا جائے گا جب تک پہلے اس کو سمجھایا جائے گا. اعلیٰ حضرت نے 12 سال اشرف علی تھانوی کو سمجھایا. اچھا. جب 12 سال وہ نہیں سمجھے تب من شک فی کفری عذابی فقط کفر کا فتویٰ دیا. ٹھیک ہے. تو وہ جو 99، اسی لیے تو کہتا ہوں نا کہ آپ لوگ جو عوام کو بہکاتے ہو نا یہ سب باتیں سنا کے کہ 99 صفت اگر کفر کی ہو اور ایک صحیح ہو تو اس پہ مانیں گے. وہ 99 صفت کیا ہے جس میں تعویل ہو؟ نہیں مطلب آپ یہ کہنا چاہتے ہیں ہمارے اندر یہ ضرورت نہیں. دیکھیے میں آپ کو بتاتا ہوں. سنو کافر کی ہم کو کیا پڑے گا. اچھا سنو میری بات سنو. یہ جو ابھی میں آپ کو ادھارن دے دیتا ہوں. ایک وسیم رضوی شیعہ تھا، مسلمان تھا، ٹھیک ہے. پہلے وہ سنی تھا پھر شیعہ ہوا، ٹھیک ہے. تو اس کی باتوں میں پہلے تعویل تھی. وہ جب صحابہ کے اوپر تلخی کرتا تھا تو کفر اس نے بعد میں بولا، پہلے اس کی باتوں میں تعویل ہوتی تھی. لیکن جب اس نے حضور کی شان میں گستاخی کر دی کہ بھائی حضور کا ذہنی توازن خراب ہو گیا تھا معاذ اللہ، تو اب بے شک وہ کافر ہے. ہلو چلیں گے. ان کا کام کر گیا. ان کا کام ہو گیا تمام. اب وہ دوسرے عالم سے بات کر رہے ہیں. الحمدللہ جن سنی شیر کسی سے نہیں ڈرتے ہے نا. تو دیکھیے سامعین اکرام، یہ دیوبندی ہیں اور بہت دن سے ان بھائی کو پریشان کر رہے تھے کہ بھائی تم اپنے بریلوی کسی بات کراؤ. اب بات تو آپ لوگوں نے پوری سنی لی ہوگی، ان کی کیسے کھٹیا گڑی اور بستر گول ہوا ہے. تو انشاءاللہ یہ جو باتیں ہیں نا، جو یہ باتیں اٹھاتے ہیں عوام کو گمراہ کرتے ہیں، تو اتنی لمبی بات، اور یہ میں نے سارے موضوع اس کے اندر اس لیے لیے تاکہ عوام اس کو سنے اور عبرت حاصل کرے. ان کو جواب دینے کا، ان کو جواب دے. اس میں مکمل جواب ہے میلاد النبی پہ اور وہ ہر ایک بدعت جو یہ لوگ ہم پہ فتویٰ لگاتے ہیں، جیسے فاتحہ پہ لگاتے ہیں، میلاد النبی پہ لگاتے ہیں، تیجے پہ لگاتے ہیں، 40ویں پہ لگاتے ہیں. اس ہر ایک چیز کا جواب اس کے اندر موجود ہے اس گفتگو میں. تو براہ کرم اس کو آپ لوگ شیئر کریں زیادہ سے زیادہ، اور دعائے خیر میں یاد رکھیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی آپ کا نام کیا ہے بھائی جان؟
مظہر علی. مسلک کس کو فالو کر رہے ہیں آپ؟ جی اعلیٰ حضرت ہے. ماشاء اللہ. وعلیکم السلام. آپ ایک کام کریں، ان سے کہیں کہ دن وہ بتائیں، تاریخ وہ بتائیں. اچھا. اور جگہ ایسی جگہ لے لیتے ہیں، بیچ کا کوئی جگہ لے لیں گے، نہ وہاں دیوبندی حضرات کا وہ ہوگا نہ بریلوی کا. ان سے کہو آپ بھی اپنا عالم لائیں، ہم بھی اپنا عالم لاتے ہیں. خرچہ جمشید علی قادری کرے گا سارا، اے ٹو زیڈ. جس کو بلانا ہے، اگر وہ کہیں گے کہ دیوبندی حضرات کو بھی بلانا ہے وہاں پہ، ان کا بھی ٹکٹ کرا کے دو تو میں کراؤں گا. ٹھیک ہے. اور ان کا رہنے کا، کھانے کا، پینے کا، ہر چیز کا میں انتظام کروں گا. ٹھیک ہے. دیکھیے سنیے نا، بات تو سنیے. ہاں بات تو سنیں. تو ان سے کہیں کہ جو بھی آپ عالم لے کے آئیں ان کا نام آپ ہمیں بتائیں، اور ہم جو عالم لے کے آئیں گے ہم ان کا نام بتائیں گے. معتبر ادارے سے دیوبند کے سند چاہیے، اور ہمارے عالم کی معتبر ادارے بریلی شریف سے سند ہوگی. اور وہ جس موضوع پہ چاہیں، جس عقائد میں چاہیں، ٹھیک ہے، وہ گفتگو کر سکتے ہیں. یہ ہمارا چیلنج ہے. ٹھیک ہے. مظہر بھائی. چلے ٹھیک ہے. ستار بھائی یہ ریکارڈنگ ان کو بھیج دیجئے، اور یہ ریکارڈنگ ان کو بھیج دیں گے جن سے ہماری بات ابھی ہو رہی تھی. وہ اس کو سن لیں گے اور فیصلہ کر کے ہمیں بتا دیں گے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. وعلیکم السلام.